Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mithata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid-din. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah At-Taubah. Madni Surat 16 rakuat aur 129 ayat tartib ke etebar se 9ve aur nazuli etebar se 113ve 113th number par aane wali surat hai. Agar iska naam dekha jaye to ek naam to iska Surah At-Taubah. Surah At-Taubah is hawale se ke Allah subhanahu wa ta'ala ne is surat mein کچھ صحابہ اکرام کے غزوہ تبوک کے بعد کچھ صحابہ اکرام کے توبہ کے واقعات کا تذکرہ کیا وہ تین ساتھی پھر وہ سات لوگ تو ان کے توبہ کے بڑے خوبصورت سے واقعات ہیں اور اس میں توبہ کا تذکرہ موجود ہے تو اس حوالے سے سورہ توبہ اس کا نام دوسرا نام اس کا سورہ البراءت کیونکہ بالکل آغاز میں ہی براءت من اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے براءت کا بیزاری کا علیحدگی کا ایک اظہار اور ایک ایکسپریشن تو لہٰذا اس کے حوالے سے اس کا نام سورہ البراءت بھی جو ہے وہ موجود ہے کچھ تفاسیر میں اگر ہم دیکھیں تو سبع طوال سات جو بڑی بڑی سورتیں ہیں ان میں سے اب یہ آخری سورت ہے اور جہاں سورہ کی گروپنگ کی بات ہو رہی تھی تو ہم نے دیکھا تھا کہ دوسرا گروپ جو سورتوں کا جاری ہے اس میں مکی سورتوں کے بعد اب یہ دو مدنی سورتیں ہیں تو دوسرے گروپ کی آخری مدنی سورت ہے اور اس کے بعد پھر تیسرے گروپ کی مدنی سورتوں کا آغاز ہوگا اور اگر ہم دیکھیں تو جیسے میں نے آپ کو سورہ الانفال سے پہلے ہی بتایا تھا کہ قرآن میں کچھ سورتیں ہیں مختص ہیں جس میں خاص ایک غزوے کا تذکرہ موجود ہے جیسے سورہ الانفال میں ہم نے غزوہ بدر سورہ عمران میں ہم نے غزوہ احد پر تبصرہ اور ڈسکشن اور احکامات اور باتیں جو ہیں وہ پڑھی اسی طرح سورہ التوبہ میں اب بنیادی طور پر غزوہ تبوک سے پہلے اور غزوہ تبوک کے بعد ہونے والے حالات پر ایک بڑا افیکٹیو اور جامع سا تبصرہ پر اسی کے ذریعے اصول جو ہیں وہ رہتی دنیا تک امت کے مسلمان ریاستوں کے لیے وضع کیے جائیں گے اگر ہم زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھیں تو سورہ توبہ جو ہے وہ تین تقاریر کے حصوں پر مشتمل ہے پہلا حصہ جو ہے وہ تقریر کا پہلے رکوع سے لے کے پانچویں رکوع تک یہ وہ قرآن کا سورت کا وہ حصہ ہے جو 9 ہجری میں جب حجت الوداع تو 10 ہجری میں ہوا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود کیا اور آپ کی قیادت میں ہوا امیر الحج آپ تھے لیکن 9 ہجری میں آپ خود تشریف نہیں لے کے گئے تھے اور امیر الحج کی طور پر آپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرمایا تھا تو 9 ذی الحج میں جب حج ہوا تو حج کے ان عازمین کے بعد یہ 5 رکوعات کی آیات نازل ہوئی اور پیچھے ان عازمین کے آیات جو ہیں ان کا اعلان کرنے کے لیے مشرکین کے معاملات کے اعلان کرنے کے لیے یہ سورہ جو ہیں وہ نازل کی گئی تو لہٰذا یہ 9 ہجری میں نازل ہونے والا وہ تقریر کا سلسلہ اس کے بعد 6ویں سے لے کے 9 رکوع بٹوین 6th and 9th رکوع یہ وہ آیات اور رکوعات ہیں جو اس دور میں نازل ہوئی جب غزوہ تبوک کی روانگی کی تیاری ہو رہی تھی جہاد کو فریضہ عین قرار دیا گیا تھا آپ نے جہاد فنڈ جو ہے اس کا مطالبہ کیا تھا تو مدینہ کے اندر کیا کیا حالات رونما ہوئے ہیں اس پر ان کو انکریج کیا جا رہا ہے مائل کیا جا رہا ہے اور ہونے والے حالات کے اوپر تبصرہ کیا جا رہا ہے 6ویں سے 9ویں رکوع کے درمیان اور پھر 10ویں سے لے کے 16ویں رکوع تک یہ وہ خطاب کا اور تقریر کا سلسلہ ہے جو غزوہ تبوک کے بعد نازل ہوا
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے واپس جب مسلمانوں کو فتح ہوئی تھی بلا جنگ مسلمانوں کو فتح ہوئی تھی تو آپ تبوک سے جو واپسی کا سفر تھا اور آپ مدینہ پہنچے اور پھر مدینہ میں جو روداد ہوئی تو تبوک کے بعد یہ آیات نازل ہوئیں ان رونما ہونے والے حالات کے تبصرے کے طور پر تو اس پس منظر میں ہم آیات کو پڑھیں گے تاکہ جب پس منظر ہمارے پیچھے ہوگا تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ اس آیت میں حکم کس بیک گراؤنڈ اور کس سنیریو میں دیا جا رہا ہے براءتم من اللہ ورسولہ الی الذین آحدتم من المشرکین براءت ہے اللہ اور اللہ کے رسول سے کن لوگوں کی طرف ان لوگوں کی طرف مشرکوں کے ان لوگوں کی طرف جن سے تم نے عہد کیا سب سے پہلی بات جو غور طلب اور ذکر طلب ہے وہ یہ کہ وہ ایک چیز جو سورہ توبہ کو باقی سورتوں سے ممتاز کرتی ہے کہ سورہ توبہ سے پہلے تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا کلمہ نہیں لکھا گیا ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آداب تلاوت اللہ خود فرماتے ہیں کہ جب تم تلاوت قرآن کی کرنے لگو تو فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس شیطان مردود سے پناہ مانگا کرو تو بسم اللہ پڑھنا اعوذ باللہ پڑھنا تلاوت قرآن کے آداب میں سے ایک ہے اور قرآن کا اپنے تجویز کردہ آداب میں سے ایک ہے اور اسی آداب کو مد نظر اور ملحوظ خاطر رکھ کے ہر قرآن کی سورت کے آغاز میں بسم اللہ لکھی جاتی ہے اور اسی حوالے سے پڑھی بھی جاتی ہے لیکن سورہ توبہ یہ واحد قرآن کی سورت ہے جس کے آغاز میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی اور نہ ہی پڑھی جاتی ہے اور بلکہ حدیث میں اس کے سنت میں اس کے پڑھنے کا طریقہ نظر بھی نہیں آتا یہ معاملہ کیوں سورہ توبہ سے پہلے بسم اللہ کا لکھا نہ جانا یا اس کے آغاز میں بسم اللہ کا پڑھا نہ جانا مفسرین مختلف وجوہات بتاتے ہیں ایک وجہ تو یہ بتائی جاتی ہے یہ کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ سورہ توبہ اور سورہ الانفال مفسرین کے نزدیک یہ دونوں صورتیں ایک مسنہ ہیں ایک پیر ہیں اور گویا ان کا موضوع ایک ہی ہے اور یہ شاید ایک ہی صورت ہیں and as they are the continuity of one single topic وہی جہاد وہی ہجرت کا تذکرہ آپ دیکھیں گے جو ہم نے سورہ انفال کے اینڈ میں دیکھا تھا وہی یہاں پہ جاری ہے تو ان کے نزدیک ایک ہی صورت ہے گویا اب چونکہ ایک ہی صورت ہے ایک ہی موضوع ہے ایک ہی ربط ہے ان کے درمیان بسم اللہ نہیں ہے حالانکہ ایسی بات نہیں ہے یہ ایک صورت نہیں ہے دو الگ الگ نام ہیں دو الگ الگ صورتیں ہیں they have an entity تو یہ توجیہ جو ہے کچھ مفسرین کی یہ درست نظر نہیں آتی اس کے خلاف خود ہی حجت موجود ہے پھر کچھ کی رائے یہ ہے اگر آپ شروع میں دیکھیں تو اس شروع میں صورت کے شروع میں اللہ کی طرف سے ایک غصے کی کیفیت نظر آ رہی ہے اللہ کے رحم اللہ کے کرم اللہ کے فضل کا تذکرہ نہیں ہے اللہ کی طرف سے ایک برات کا اظہار ہے اس کی بیزاری کا اظہار ہے اس کی علیحدگی کا اظہار ہے بری ذمہ ہونے کا اظہار ہے تو اللہ کے غضب کی اور ایک غصے کی کیفیت ہے لہٰذا کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ غضبناک ہے سورت کے آغاز میں اور اللہ کے غضب اور غصے اور غیظ کا اظہار ہے اس سورت میں تو لہٰذا اس کے شروع میں اس کے رحمان اور رحیم ہونے کے تذکرے سے سورت کا آغاز ہی نہیں ہوا کچھ لوگوں کے نزدیک یہ اس کے ایک حجت اور ایک جواز ضرور ہے لیکن اصل جواز جو آپ کو اکثر تفاسیر اور اکثر مفسرین کے کلم سے نظر آئے گا اور وہی ریشنل اور لوجیکل بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ سورت نازل ہوئی یہ پہلے پانچ رکوعات نازل ہوئے آپ نے خطابت کروائی تو کاتبین وحی کو اس سے پہلے بسم اللہ لکھوائی ہی نہیں گئی بوجہ مختلف وجوہات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کے اذن سے وحی کے کتابت کے دوران یہاں پر بسم اللہ لکھوا ہی نہیں گئی تھی اور آپ نے کبھی پڑھی بھی نہیں بس نہ آپ نے لکھوائی نہ آپ نے پڑھی نہ آپ نے پڑھوائی تو لہٰذا نہ بسم اللہ لکھی جائے گی نہ پڑھی جائے گی نہ پڑھوائی جائے گی نہ پڑھنے کی تاکید کی جائے گی کیوں؟ کیونکہ یہ حدیث اور سنت کا طریقہ ہے اس کی قرید اور اس کی ٹو میں جانا اس سے زیادہ ضروری نہیں ہے کیونکہ آپ نے اس کے بسم اللہ نہ لکھنے کی وجہ نہیں بتائی بس صرف لکھوایا نہیں and that should be sufficient if the reason is actually not explained تو ہمیں اس کے قرید اور ٹو میں جانے کی ضرورت نہیں خود سے خود خود ساختہ جواز اور دلیلیں بھی نکالنے کی ضرورت نہیں اگر ضرورت ہوتی تو بتا دیا جاتا ضرورت نہیں تھی نہیں بتایا گیا بس لکھوائی نہیں گئی
بس نہیں لکھوائی گئی تو ہم نہیں پڑھیں گے. بسم اللہ کے حوالے سے سورہ توبہ کے آداب میں یہ یاد رکھیے گا کہ جب کوئی بھی قرآن کا قاری یا قرآن کا طالب علم سورہ توبہ کو آغاز یعنی پہلی آیت یا پہلے رکوع سے تلاوت کرنے لگتا ہے تو اس وقت وہ بسم اللہ آغاز میں نہیں پڑھتا. یعنی ابھی سٹنگ شروع ہوئی ہے اور ابھی ہم نے سورہ توبہ کی تلاوت شروع کی ہے اور اس سے پہلے بھی ہم نے کچھ تلاوت نہیں کیا, تو سٹارٹ میں اگر سٹارٹ سے شروع کی جا رہی ہے تو بسم اللہ نہیں پڑھا جائے گا, نمبر ون. دوسری بات, سورہ انفال مکمل ہو گئی اور سورہ انفال کے بعد ساتھ ہی آگے سورہ توبہ کی تلاوت شروع کرنی ہے, مطلب ایک سپارہ جاری ہے اور ہم ایک سپارے کو مکمل کر رہے ہیں, یعنی یہ پاؤں مکمل کر رہے ہیں اور سورہ انفال کے بعد سورہ توبہ کو پڑھنا ہے, ساتھ ہی جاتے ہیں, تو دونوں کے درمیان پھر بسم اللہ نہیں پڑھی جائے گی. حالانکہ جب سورہ بقرہ کی تکمیل کے بعد سورہ آل عمران کا آغاز ہوتا ہے تو بسم اللہ پڑھی جاتی ہے, لیکن سورہ انفال کی تکمیل کے بعد اگر اسی نشست میں سورہ توبہ کا آغاز ہوگا تو بسم اللہ نہیں پڑھی جائے گی. کیوں؟ کیونکہ لکھی نہیں گئی, لکھوائی نہیں گئی. ہاں البتہ اگر کسی نشست میں, جیسے کل آج ہم نے سٹارٹ سے شروع کیا, کل ہم سینٹر سے شروع کریں گے, بیچ میں سے کسی آیت سے, بیچ میں سے کسی رکوع سے شروع کریں گے, تب اگر بیچ میں سے کہیں سورہ توبہ کی تلاوت آغاز کی گئی تو پھر بسم اللہ پڑھی جائے گی. تین باتیں, ٹھیک ہے جی. اگر شروع سے سورہ توبہ شروع کی گئی بسم اللہ نہیں پڑھی جائے گی, سورہ انفال کے بعد سورہ توبہ ترتیب میں جاری رہی پھر بھی دونوں کے درمیان بسم اللہ نہیں پڑھی جائے گی, لیکن اگر سورہ توبہ کہیں سے مڈ سے کہیں سے شروع کر دی گئی تو پھر اس تلاوت کے آغاز میں البتہ بسم اللہ ضرور پڑھی جائے گی. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر اعلان براءت کیا ہے مشرکین سے ان کے معاہدوں کے حوالے سے. ان رکوعات کے احکامات کو سمجھنے کے لیے میں پہلے آپ کو سمری میں لب لباب سا بتا دیتی ہوں کہ یہ بنیادی طور پر مشرکین کے ساتھ ایک اناؤنسمنٹ جو کی تھی, کب کہاں اور کیسے کیا اناؤنسمنٹ کی گئی تھی. 9 ہجری 8 ہجری میں مسلمانوں کو فتح مکہ کے بعد مسلمانوں کا مکہ کی بستی کے اوپر ٹوٹل کنٹرول, حکومت, ریاست, اسلامی حکومت اور ریاست کا حصہ, مسلمانوں کا قبضہ, مسلمانوں کا کنٹرول. اس سے پہلے مشرکین مکہ کے طریقے رائج تھے, شرک کے طریقے, شرک کی رسومات رائج تھیں, لیکن اب مکہ میں سے اکثریت لوگ مسلمان ہو چکے تھے اور نظام اسلام اور نظام قرآن رائج ہو چکا تھا. 8 ہجری کی فتح کے بعد 9 ہجری میں جب حج کا واقعہ اور حج کے ایام آئے تو 9 ہجری میں اللہ کے حکم کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود حج پر روانہ نہیں ہوئے. آپ نے حج کے عازمین کے ساتھ لیڈر اور حج کا جو رہنما ہے بنا کر, امیر الحج بنا کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر الحج کے طور پر عازمین حج کو روانہ کیا. یہ بذات خود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت, ان کی نیابت کی ترجیح اور ان کی جانشینی اور ان کی خلافت کی طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انڈیکیٹر تھا. جیسے ہم آج کل بخاری میں بھی بہت دفعہ پڑھتے ہیں کہ مرض الموت میں جب آپ مبتلا تھے تو آپ نے بہت دفعہ بہت سے ایام خاص حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جگہ امامت کی طرف جو ہے وہ حکم بھی دیا اور تاکید کی گئی, اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی بیماری کے ایام وفات سے پہلے حضرت ابوبکر نے امامت کروائی, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا کہ مسجد نبوی میں تمام دروازے اور کھڑکیاں بند کر دو, صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرف جانے والی کھڑکی کھول دو, یہ کھلی رہنے دو. تو یہ ڈفرینٹ انڈیکیٹرز تھے جو ہائی لائٹ کرتے تھے ان کی فضیلت کو اور اس بات پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈائریکٹلی انڈیکیٹ کر دیا تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو پسندیدہ طور پر, ورنہ آپ نے ڈائریکٹلی نام نامینیٹ نہیں کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ عازمین کو امیر الحج حضرت ابوبکر بنا کر ان کو روانہ کیا گیا تو پیچھے سورہ توبہ کی یہ 5 رکوعات کی آیات وحی الہی کے ذریعے نازل کی گئیں اور اس میں مشرکین مکہ اور مسلمانوں کے حوالے سے خاص انٹریکٹیو کچھ احکامات اور پیغامات موجود تھے. حج کے عازمین روانہ ہو چکے تھے,
قافلہ کافی دور پہنچ چکا تھا لہٰذا دستور اور طریقے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تو تشریف نہیں لے گئے عرب کے دستور کے طریقے کے مطابق آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ وحی کی آیات اور پیغام جو مشرکین مکہ میں اناؤنس کیا جانا تھا اعلان کیا جانا تھا مسلمانوں کی طرف سے وہ دے کر حضرت علی کو بھیجا حضرت علی کو پیچھے بھیجنا حضرت علی کی خلافت کی نشاندہی نہیں تھا یہ عرب کے دستور کے مطابق تھا میں اس لیے واضح کر رہی ہوں کہ ہمارے اندر کچھ گروہ اس بات پر اختلاف اور اس بات پر شبہ کا اظہار کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق خلافت کے حقدار اور لائق نہیں تھے اور یہ خلافت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپی جانی چاہیے تھی سب سے پہلی دفعہ اور یہ پیچھے بھیجے جانے کا تذکرہ ہی کر کے حضرت ابو بکر صدیق کی نفی اور حضرت علی کا جواز خلافت کے طور پر کوٹ کیا جاتا ہے اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیادتی اور حق تلفی کا جواز نکال کے ایک فتنہ پرور گروہ مختلف قسم کے فساد پرور عناصر جو ہیں وہ پھیلاتا ہوا اور انتشار اور بگاڑ کرتا نظر آتا ہے بہرحال حضرت علی کو یہ جو پہلی پانچ رکوعات کے پیغام ہیں یہ دے کر محض اس لیے بھیجا گیا تھا کہ عرب کا دستور تھا کہ ایک شخص نے حج کے موقع پر اگر اپنی طرف سے کوئی اعلان یا اناؤنسمنٹ کرنا ہوتا اور اس نے خود نہ جانا ہوتا تو اپنی جگہ کس کو بھیجتا اپنا قریب ترین مرد رشتہ دار بھیجا جاتا یہ عرب کا دستور تھا کسی شخص نے حج کے موقع پر اعلان کرنا ہے کیونکہ حج ایک اجتماعیت کا موقع تھا وہاں پہ ایک شخص نے کوئی اناؤنسمنٹ کرنی ہے کوئی ڈیکلریشن کرنی ہے کوئی اعلان کرنا ہے اور وہ خود نہیں جا سکتا یا جانا چاہتا نہیں تو اپنا نائب بنا کے وہ شخص عرب کے دستور کے مطابق اس شخص کو بھیجتا تھا جو اس کا قریب ترین مرد رشتہ دار تھا حضرت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی بھی تھے اور آپ کے داماد بھی تھے تو لہٰذا ایک سب سے زیادہ قریبی رشتہ اس حوالے سے آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ قرآن کی آیات سورہ توبہ کے ابتدائی پانچ رکوعات کی آیات یہ سنائی اور کہا کہ یہ آپ نے جا کر حج کے موقع پر اناؤنس کرنی ہے یہ جو پہلے پانچ رکوعات میں جو اعلان کیا گیا تھا اس کی سمری کیا تھی یہ سمری سمجھ لیجئے یہ جو نکات اس اعلان کا جو بنیادی نکات اس اعلان کا حصہ تھے وہ ایک تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ اب تک تو مشرکین مکہ میں رہتے تھے مشرکین کا مکہ کے اوپر کنٹرول تھا مشرکین ہی کے طریقے سے حج کیا جاتا تھا مشرکین ہی کے طریقے سے برہنہ طواف کیے جاتے تھے سب طریقہ تو انہی کا رائج تھا نا لیکن اب مسلمانوں کے قبضے کے بعد پہلا حکم یہ دیا گیا کہ مشرکین اب مکہ میں نہیں رہیں گے مشرکین کو مکہ کی بستی کو خالی کرنا ہوگا دوسری بات یہ کہہ دی گئی کہ آئندہ سال یعنی 9 ہجری میں تو مشرکین چکے یہاں پہ آباد تھے انہوں نے حج کر لیا آئندہ سال یعنی 10 ہجری میں کوئی مشرک حج نہیں کرے گا اور آئندہ سال مشرکوں کے طریقے سے حج بھی نہیں ہوگا مشرکین مکہ کو خانہ کعبہ کے وہ جو متولی تھے ان کو خانہ کعبہ کی متولیت سے معزول کر دیا گیا تھا اور متولی ہونا ان سے چھین لیا گیا اور پھر جو معاہدے مسلمانوں کے مشرکین کے ساتھ تھے ان معاہدوں کو بھی منسوخ کر دیا گیا تھا تو یہ کچھ نکات تھے کہ اب مشرکین یہاں پہ نہیں رہیں گے اگلے سال مشرکین حج کرنے کے لیے مکہ داخل نہیں ہو سکیں گے آئندہ اب مشرکین اور جاہلیت کے طریقوں سے حج نہیں ہوگا مشرکین اب خانہ کعبہ کے متولی نہیں رہیں گے اور مشرکین کے ساتھ جو مسلمانوں کے معاہدے ہیں اب وہ منسوخ ٹھہرے برابراتن اللہ کی ازار بزار کی ہے مشرکین کے ساتھ تو اس حوالے سے یہ احکامات جو ہیں وہ بتائے گئے اعلان برات ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ان مشرکین سے جن سے تم نے معاہدے کیے تھے بس تم لوگ یہ تم لوگ کون ہیں مشرکین کو مخاطب کر کے اب اناؤنسمنٹ کی جا رہی ہے تم لوگ 4 مہینے چل پھر لو اور جان رکھو تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو اور یہ کہ اللہ منکرین حق کو رسوا کرنے والا ہے یہ 4 مہینے کا دیا جانا کیا تھا اصل میں جو پہلا نکات میں نے آپ کو بتایا مشرکین کو کہہ دیا گیا تھا وکیٹ مکہ You're no longer allowed to stay in Makkah. Non-Muslims not allowed in Makkah. یہ بیسک اعلان تھا
And non-Muslims were not allowed to enter into Makkah again also. اب جب مشرکین وہاں پہ آباد تھے رہ رہے تھے بس رہے تھے تو ان کو اعلان کرتے سار ہی بستی سے اٹھا کے نکال نہیں دیا گیا تھا یہ ظلم تھا یہ زیادتی تھی اور یہ ایک بے جا کا تشدد تھا ہمارا دین دیکھیں کتنا نرمی کا کتنی سہولت کا دین ہے وہ جو نسلوں سے کتنی کتنی جنریشن سے مکہ میں آباد تھے یا جنہوں نے کتنے کتنے گھر کاروبار دھندے کھیت کتنا کچھ یہاں پہ برپا کر رکھا تھا ان کو اعلان کے دن ون فائن مارننگ یہ نہیں کہہ دیا گیا تھا اوکے پیک آف اینڈ وائنڈ آف اینڈ رن آف نہیں ایسا نہیں کہا گیا تھا یہ زیادتی تھی یہ ذرا کچھ ظلم تھا یہ تشدد تھا یہ ہمارے دین کی نرمی ہے یہ ہمارے دین کا تحمل ہے یہ ہمارے دین میں جلد بازی سے بچنے کا طریقہ کہ مشرکین کے معاملات میں بھی جلد بازی نہیں کی جاری مشرکین کے ساتھ بھی تحمل اور بردباری کا طریقہ اختیار کیا جائے ان کو چار وحینے دیے گئے تھے اور یہ جو کہا گیا ہے فسیحو فی الارض کہاں چلو زمین میں چلو پھلو کہاں مکہ کی زمین میں چلو پھلو اربعہ اشہر یہ چار مہینے حرمت والے چار مہینے نہیں تھے یہ چار مہینے کون سے تھے دس ذوالحج کو جب اعلان ہوا تو دس ذوالحج سے لے کے دس ربیع الثانی تک کے چار مہینے کی میعاد دی گئی تھی دس ذوالحج کو حضرت علی نے اعلان کیا اور دس ذوالحج کو یہ اعلان کر دیا گیا کہ اب اگلے فور منتھس میں پھر بتا رہی ہوں یہ حرمت والے چار مہینے نہیں ہیں یہ حرمت والے چار مہینے نہیں ہیں دس ذوالحج کو اعلان ہوا اور دس ذوالحج کو یہ امپلیکیٹ کر دیا گیا کہ اگلے فور منتھس یعنی دس ربیع الثانی تک فسیحو فی الارض تو مکہ کی زمین میں رہو اسلامی ریاست میں رہو اور تم دیکھ لو اینڈ ڈیسائیڈ فار یور سیلف واٹ یو وانٹ ٹو ڈو کیا کہا گیا تھا ایک دن ان کو اٹھا کے ان کا سامان بستر بوریا پیک آف کر کے مدینہ ویکیٹ نہیں کروایا گیا تھا عدل کا انصاف کا تحمل کا ذرا نرمی اور سہولت کا طریقہ رائج رکھا گیا تھا اور کہا گیا تھا اوکے تم کتنی دیر سے یہاں پہ آباد ہو بس رہے ہو اب چار مہینے اور صحیح پیک اپ کرنے کے لیے بائنڈ اپ کرنے کے لیے بھی اور پھر ٹھیک ہے چار مہینے یہاں پہ رہو اسلامی نظام حکومت کو دیکھو یہاں کے حدود کو دیکھو یہاں کے امن کو دیکھو یہاں مسلمانوں کی عبادات کو یہاں مسلمان وہ جن کی نمازیں جن کے اخلاق جن کے معاملات قرآن کی گواہی دیتے ہیں ذرا ان کے درمیان رہو تو صحیح ان کے بود و باش دیکھو تو صحیح کس چیز کے لیے رکھا جا رہا تھا تاکہ ایک اسلامی ریاست کی برکتیں دیکھیں گے قرآن کے نفاذ کے فیوز دیکھیں گے مسلمان کے احسن اخلاق اور مسلمانوں کے احسن معاملات دیکھیں گے تو ان میں سے اکثر تو ویسے ہی اسلام کی طرف مائل ہو جائیں گے چار مہینے دیکھے گئے کہ مکہ کی ریاست میں رہ کے مسلمانوں کو اور اسلامی ریاست کے نظام کو دیکھو ہاں ان کو دیکھنے کے بعد تم ان کے نظام ان کے کتاب ان کے رب کے احکامات سے مائل ہو جاتے ہو کنونس ہو جاتے ہو تو بس ٹھیک ہے مسلمان ہو جاؤ They were given an opportunity, a fair chance, a time to pack off and wind off and vacate Makkah, and a time to انڈرسٹینڈ اسلام ایک وقت جب وہ اسلام کو سمجھ لیں دیکھ لیں اور پھر اپنی مرضی سے یا اس پہ قائل ہو جائیں اور پھر اگر مسلمان ہو جاؤ گے تو پھر ٹھیک ہے تو مکہ میں رہ سکتے ہو لیکن ٹھیک ہے اتنی دیر مسلمانوں کو دیکھنے اسلام قرآن عبادات کو دیکھنے کے باوجود بھی اگر تم مائل نہ ہوئے تمہارا دین دل حق کی طرف مائل نہ ہوا اور تم کفر پر جمے رہے تو ٹھیک ہے پھر مکہ کو خالی کر کے نکل جانا اپنا بستر بوریا سنبھالنا اور نکل جانا خالی کر دینا اور پھر تیسری آپشن دے دی گئی کہ دیکھو اسلام قبول کر کے یہاں نہیں رہے اسلام نہیں قبول کیا اور بکیٹ بھی نہیں کیا خالی بھی نہیں کیا تو پھر یاد رکھو پھر تمہارے سے اعلان جنگ ہے پھر تم سے اعلان جنگ ہے کیونکہ ظاہر ہے نہ تم اسلام مانتے ہو نہ تم کفر میں اس کو خالی کرتے ہو ہماری ریاست میں ہمارے آگے ہی دھونس جماتے ہو ہماری ریاست میں رہ کے ہمارے احکامات کی نفی کرتے ہو تو پھر مکہ کے اندر کافر نہیں رہ سکتے تمہیں خالی کرنا ہوگا اور اگر کفر کے باوجود تم مکہ میں قیام کرو گے تو پھر ہمارا تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے یہ تھا وہ طریقہ وکیٹ کرنے کا تم لوگ مہینے میں چار ملک میں چار مہینے چل پھر لو اور جان رکھو کہ اللہ تم عاجز کرنے والے نہیں اطلاع عام ہے کس دن اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے کہ اللہ مشرکین سے بری ذمہ ہے اور اس کا رسول بھی یہ الفاظ آ رہے ہیں حج اکبر سب سے بڑا حج اس سے کیا مراد ہے آج ہمارے ہاں ایک مس کنسیپشن اور ایک غلط تصور موجود ہے اور ہمارے ہاں یہ رائے
اور آپ نے شاید سنی سنائی بات سنی ہوگی کہ حج اکبر اس حج کو کہتے ہیں جو جمعے کے دن کا حج ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ جمعے کے دن جو حج ہو اس کا اجر دو حج کے برابر ہے یہ سب سنی سنائی بات ہے اس میں کوئی دلیل قرآن اور حدیث سے ثابت نہیں ہے کچھ لوگ اسی حج اکبر کے لفظ کو جواز بنا کر اس حج اکبر کے دورے اجر کے ہونے کا تذکرہ کرتے ہیں حالانکہ ایسے کوئی معاملہ نہیں تو پھر یہ حج اکبر کا لفظ کیوں اصل میں طریقہ یہ ہے کہ عربوں کے ہاں وہ لوگ عمرے کو حج اصغر کہتے تھے ہم تو عمرے کو عمرہ کہتے ہیں نا عمرے کے ہاں عمرے کو عرب حج اصغر کہتے تھے چھوٹا حج اور حج کو وہ حج اکبر کہتے تھے تو لہٰذا یہ بنیادی طور پر حج کی بات ہو رہی ہے بالکل جیسے عربوں کا وہ صدقہ اور خیرات کے اور زکوٰۃ کے الفاظ ہمارے الفاظ سے مختلف ہیں نا آپ کو پتہ ہے کہ ہم تو جو فرض صدقہ ہے ہم اس کو کیا کہتے ہیں زکوٰۃ کہتے ہیں اور ہم نفل صدقے کو صدقہ کہتے ہیں عربوں کے ہاں کیا طریقہ تھا وہ ہر مال جو اللہ کی راہ میں دیا جاتا ہے اس کو صدقہ کہتے ہیں زکوٰۃ کو وہ فرض صدقہ کہتے ہیں اور زکوٰۃ سے زائد جو مال دیا جاتا ہے اس کو وہ نفل صدقہ کہتے ہیں حالانکہ ہم فرض صدقے کو زکوٰۃ ہی کہتے ہیں لیکن وہ زکوٰۃ کا لفظ نہیں وہ فرض صدقہ اور نفل صدقے کا لفظ استعمال کرتے ہیں اسی طرح وہ حج کے لیے حج اصغر اور حج اکبر عمرے اور حج کو ممتاز اور الگ کرنے کے لیے الفاظ استعمال کرتے تھے تو یہ حج اکبر کا لفظ جو قرآن میں ہے یہ ان لوگوں کی رائے کو جسٹیفائی کر کے ان کی رائے کو تقویت نہیں دیتا جو یہ کہتے ہیں کہ جمعے کے دن کا حج جو ہے اس کو حج اکبر کہا جاتا ہے اور اکبر کیا کہ وہ اجر میں دو رہا ہے اور ویسے بھی یہ جس حج کے دن کے لیے بات ہو رہی ہے وہ حج تھا جو حضرت ابوبکر صدیق نے 9 ہجری میں کیا اور اگر ہم تاریخ اور کیلنڈر کو واپس جو ہے وہ ٹریس کر لیں تو جس دن حضرت ابوبکر صدیق نے حج 9 ہجری میں کیا تھا اس حج کے دن جمعے کا دن نہیں تھا گویا وہ حج اکبر نہیں تھا اب ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تصور کہنا کہ جمعے کے دن کا حج حج اکبر ہے اور اس دن کا اجر باقی حج کے مقابلے میں دو رہا ہے یہ اگر ایسا حکم ہوتا تو کیا اللہ کی طرف سے نعوذ باللہ کوئی ناانصافی کا معاملہ نہ ہوتا آپ دیکھیں کہ یہ تو کچھ لوگوں کی حق تلفی سے ہو جاتی نا اور کچھ لوگوں کو بغیر وجہ کے زیادہ اجر دے دیا جاتا مطلب کچھ لوگوں کے جمعے کے دن کا حج پا لیتے اور پچھلے سال والے اس سے محروم رہ جاتے تو وہ ایک حج کرتے اور جو اس سال کر لیتے وہ دو حج کرتے تو یہ ایک زیادتی سی ہو جاتی ایک ناانصافی سی ہو جاتی اللہ کی طرف سے ایسے معاملات آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آتے اگر جمعے کے دن کی فضیلت ہے تو امیر خاص عام سب کے لیے ہے اگر عید کے دن اور عیدین کے اوپر بخشش ہے تو وہ سب کے لیے ہے اگر رمضان کی فضیلتیں ہیں لیلۃ القدر کی فضیلتیں ہیں تو وہ کسی کے لیے خاص یا کسی کے لیے کام نہیں ہے اللہ کی طرف سے اجر کی اپرچونیٹیز کچھ دنوں میں اور کچھ انڈیویجولز کے لیے مخصوص کر کے لمٹ نہیں کر دی گئیں اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اگر کسی ایک خاص سال میں حج جمعے کے دن آتا اور یہ اناؤنس ہو جاتا کہ اس دفعہ حج جو کہ ہوتا بھی آج ہمارے معاشرے پہ آج کل کے حالات میں کہ جمعے کا حج ہے اور یہ زیادہ اجر ہے تو کیا امکان تھا کہ زیادہ لوگ فلاک کرتے اور حج میں بہت زیادہ رش اور ازدحام اور بہت زیادہ جو ہے وہ مسائل کا معاملہ ہو جاتا تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسی چیزوں کا تصور ہی نہیں کوئی تصور ایسا موجود نہیں ہے حالانکہ یہ چیز درست نہیں ہے پھر بھی اگر حج جمعے کو آتا ہے نا تو پھر بھی فرام آل کارنرز آف سعودی اور آل کارنرز آف مسلم ورلڈ لوگ پھر بھی فلاک کرتے ہیں حالانکہ یہ تصور درست نہیں بھی ہے کیونکہ یہ غلط تاثر جو ہے وہ پھیلا دیا گیا ہے بہرحال 9 ذی الحج کے دن یہ اعلان جو ہے وہ 9 ذی الحج 9 ہجری میں ذی الحج کے 10 تاریخ کو یہ اعلان جو ہے وہ کروایا گیا اور ان کے ساتھ برات اور بری ذمہ ہونے کا وہی تعلق جو میں نے آپ کو بتایا اب اگر تم لوگ توبہ کر لو یعنی مشرکین کو کہا جا رہا ہے کہ اس مکہ کو مشرکین سے خالی کرنے اور مکہ میں آگے سے مشرکین کے آنے کی رکاوٹ کی جو پابندی لگائی گئی ہے اب اگر تم توبہ کر لو یعنی تم مسلمان ہو جاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے اور جو تم منہ پھیرتے ہو تو خوب سمجھ لو تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انکار کرنے والوں کو سخت عذاب کی خوشخبری دے دو بجز ان مشرکین کے جن سے تم نے معاہدے کیے پھر انہوں نے عہد کو پورا کرنے میں تم سے کوئی کمی نہیں کی اور نہ تمہارے خلاف کسی کی مدد کی تو ایسے لوگوں کے ساتھ تم بھی مدت معاہدہ تک وفا کر لو کیونکہ اللہ متقیوں ہی کو پسند کرتا ہے
گویا بدہدی کو کہیں بھی پسند نہیں کیا جا رہا اور بدہدی اور وعدہ خلافی کے خلاف مشورہ دیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے تمہیں ساتھ وعدے وفا کی ہیں تم بھی اپنے معاہدے ان سے پورے کر لو. پس جب حرام مہینے گزر جائیں, یہ کون سے حرام مہینے ہیں؟ وہ قتال کی حرمت والے حرام نہیں, وہی چار مہینے جن میں مشرکین مکہ اگر مکہ کو خالی نہیں کرتے تو ان کو مارنے پیٹنے اور نکالنے پر جبر کرنے کے لیے روکا گیا تھا. تو فرمایا جا رہا ہے کہ پس جب حرام مہینے گزر جائیں تو کیا کرو, مشرکین کو قتل کرو, جہاں پاؤ انہیں پکڑو, انہیں گھیرو اور ہر ہر گھات میں ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھ جاؤ. یہ ہائی لائٹ کر لیجیے, یہ آیت سورہ توبہ کی آیت نمبر 5, یہ وہ آیت ہے جو بسا اوقات کچھ لوگ قرآن اور اسلام کی ٹیررزم کی تعلیمات کے حوالے سے کوٹ کرتے ہیں. اسے ملتے جلتے کچھ اور آیات بھی میں ہائی لائٹ کرواتی رہتی ہوں آف اینڈ آن, اور یہ آیت تو خاص طور پہ اپنے لفظوں کی سختی کی بنیاد پر اور بڑے کلیئر کٹ دو ٹوک پیغام کی بنیاد پر جو مسلمانوں کو ایڈریس کر کے کہا گیا کہ قاتل تم مشرکین کے راستے میں بیٹھو, ان کو گھیرو, ان کو پکڑو, ان کو قتل کرو جہاں بھی ملتے ہیں. ہاں یہ تو بہت ہی کیٹیگوریکل سا حکم ہے جو دیا جا رہا ہے. تو یہ سورہ توبہ کی وہ آیت ہے جس کو بہت سے لوگ اسلام کو ڈیفیم کرنے کے لیے, اسلام کی ریپوٹیشن کو خراب یا نعوذ باللہ بدنام کرنے کے لیے, مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے, مسلمانوں کو ٹیررسٹ ثابت کرنے کے لیے, اسلام کو ٹیررزم کا دین یا قرآن کی تعلیمات کو ٹیررزم پھیلانے والی تعلیمات ثابت کرنے کے لیے آیت کوٹ کی جاتی کہ دیکھو ان کے تو قرآن کی تعلیمات اور ان مسلمانوں کو تو ان کے قرآن میں یہ کہا گیا کہ دیکھو مشرک جو ہیں جہاں پہ بھی تو مشرک ملتے ہیں ان کی گھات لگا کے بیٹھا کرو, گلیوں کے کونوں پر نکڑوں پہ بیٹھا کرو, امریکہ میں, کینیڈا میں, آسٹریلیا میں, جہاں جہاں مشرک ہیں تو مسلمانوں سپریڈ کر جاؤ اور پھر گھات لگا کے بیٹھا کرو, مشرکوں کو پکڑا کرو, ان کو گھیرا کرو, ان کو انسرکل کیا کرو, ان کو قید کر لیا کرو اور پھر ان کو قتل کر دیا کرو. اور یہ ہے ان کی کھلم کھلا دہشت گردی کی تعلیمات جو ان کا قرآن ان کی آیات ان کو حکم دیتی ہیں. اور واقعی جب ان کا میڈیا, ان کا لٹریچر, فیس بکس, انٹرنیٹ پر سورہ توبہ کی آیت کا حوالہ دے کر یہ چیز کوٹ کر دی جاتی ہے تو ویسٹ تو جہاں اسلام اور قرآن کے خلاف بدکتا اور بدگمان ہوتا ہے وہاں پہ بہت سے بھولے بھالے مسلمان بھی بدگمان ہونے پر کی طرف مائل ہو جاتے ہیں. فیس بکس کے اوپر, انٹرنیٹس کے اوپر, میڈیاز کے اوپر جب یہ آیات کوٹ کی جاتی ہیں کچھ مسلمان یہ آیات اور ان کا حوالہ سنتے ہیں, آ کے قرآن کھولتے ہیں, سورہ توبہ دیکھتے ہیں اور واقعی آیت نمبر 5 وہی کچھ کہہ رہی ہوتی ہے جو انہوں نے کوٹ کیا تھا, پھر ہل جاتے ہیں اور پھر پریشان ہو جاتے ہیں. اچھا یہ تو واقعی اسلام ٹیررزم سکھا رہے ہیں, یہ تو واقعی اسلام نے ہتے غیر مشرک مسلم کافروں اور فاسقوں کے اوپر حملہ کرنا اور ان کو قتل کرنا سکھا رہے ہیں, ان کے گلی کچوں میں بیٹھ کے یہودیوں کو اور ہندوؤں کو اور مسلمانوں کو غیر مسلمز کو قتل کرنے کی دعوت دے رہے. یہ تو واقعی مدارس اگر بڑھ گئے تو ٹیررزم آ جائے گی, یہ تو واقعی ہم نے اپنے بچوں کو قرآن پڑھا دیا تو وہ تو ٹیررسٹ بن جائیں گے. اور بھولے بھالے دماغ کے کم علم رکھنے والے مسلمان واقعی ان کے پروپیگنڈے کی رو میں آ کے اس آیت کی تصدیق پر کنفیوز ہو جاتے ہیں. میں آج آپ کو حدیث میں بھی یہ بات بتا رہی تھی اور پھر وہ بات دہراؤں گی, کسی بھی زبان کا طریقہ اور اسی طریقے کے مطابق قرآن کی زبان کا طریقہ بھی یہی ہے کہ کسی بھی جملے, کسی بھی بات کو سمجھنے کے لیے ایک تو پورا جملہ پڑھنا ضروری ہے. کوئی بھی جملہ کہا گیا اس کا ایک حصہ لے لیا, جیسے میں نے آج ہی حدیث دی تھی, جیسے میں قرآن کی آیت اگر کوٹ کروں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت میں کوٹ کیا وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وان تم سکارا, کہ تم نماز کے قریب بھی نہ جانا جب تم نشے کی حالت میں ہو. اگر ہم صرف یہ پارٹ لے لیں ولا تقرب الصلاۃ, یہ قرآن کہہ رہا ہے نماز کے قریب بھی نہ جانا, تو یہ حکم کہاں کا کہاں پہنچ جاتا ہے نا. تو لہٰذا ایک تو پوری کی پوری آیت, وہ پورے کا پورا جملہ, وہ پوری کی پوری کانورسیشن سمجھنا ضروری ہے, اس کا حکم, اس کی ڈبیٹ کو سمجھنے کے لیے. اور پھر صرف یہی نہیں, صرف ایک جملہ, صرف ایک بات کو لے لیا جائے اور اس کے سیاق و سبق کو نہ دیکھا جائے
تو بھی مطلب سمجھ نہیں آئے گا. ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ ضروری ہے. آگے کیا لکھا ہے, پیچھے کیا لکھا ہے, پہلے بعد میں کیا بات ہو رہی ہے جس کے سینیریو میں یہ بات کی جا رہی ہے. تو گویا پورے کا پورا جملہ, پورے کا پورا مکالمہ, پورے کی پوری بات ہی نہیں, اس کو سیاق و سباق کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. اور پھر صرف سیاق و سباق نہیں, وہ سچویشن, وہ حالات, وہ واقعات جس کے اندر وہ حکم نازل ہوا ہے شان نزول کی شکل میں, اس بیک گراؤنڈ کو جاننا ضروری ہے. اگر اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ آپ پکڑ کے ایک حکم بنا لیں گے تو آپ اس کے حکم کی نوعیت کو ڈیفینیٹلی مس انٹرپریٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور بدگمانیاں کریٹ کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. یہ آیت جب مسلمانوں کو اتنا کڑا حکم دے رہی ہے کہ مشرک جہاں ملتا ہے اس کو پکڑ کے قتل کر دو, واٹ از دس؟ یہ کب کا کہا جا رہا ہے؟ کیا ایک جنرل حکم ہے؟ کیا مسلمانوں کو پورے گلوب میں یہ کرنے کا حکم دیا؟ جاؤ پھیل جاؤ ساری دنیا میں, اب نکل جاؤ, قرآن کو پکڑو, پھیل جاؤ, امریکہ چلے جاؤ, جاؤ چلے جاؤ تم آسٹریلیا, جاؤ چلے جاؤ تم کینیڈا, جاؤ چلے جاؤ تم انگلینڈ, فرانس چلے جاؤ, جرمنی چلے جاؤ, اینڈ سم آف یو اسٹریٹس کے کارنرس پہ بیٹھ جاؤ, گلی کوچوں میں بیٹھ جاؤ, ہاتھ لگاؤ, مشرک آئیں گے پکڑو, قید کرو, قتل کرو. ہاں یہ کہہ رہے, ارے یہ کس بیک گراؤنڈ میں آ رہا ہے؟ یہ تو مکہ کے وہ جو مشرقین کو کہا گیا تھا, یہ ان کے ریفرنس میں بات ہو رہی ہے. یہ کوئی جنرل گلوبل ہمیشہ کا حکم نہیں ہے. یہ کب کے لیے کہا جا رہا ہے؟ وہ جن کو کیا کہا گیا تھا کہ تمہارے لیے 4 مہینے ہیں, مکہ کی بستی اسلامی ریاست, مسلمانوں کو دیکھو بھلے لگتے ہیں, اسلام قبول کرو, مکہ میں رہو بسو, مسلمانوں کے بھائی بند بن جاؤ, نہیں اسلام قبول کرتے ہو اوکے, اپنا پیک آف کرو, وائنڈ آف کر کے بستی خالی کر دو. یہ تو ان سے بات کی جا رہی ہے, یہ تو ان کے حوالے سے مسلمانوں کو طریقہ لائے عمل سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر یہ 4 مہینے کے بعد تمہاری اس کلیئر کٹ دو ٹوک اناؤنسمنٹ کے بعد, 4 مہینے کا انٹرم پیریڈ گزرنے کے بعد نہ یہ مسلمان ہوتے ہیں, کفر پر رہنے کے باوجود یہ مکہ کو وکیٹ کر کے خالی نہیں کرتے, تمہارے لاس, تمہارے اعلان, تمہارے سسٹم کو ابائیڈ نہیں کر رہے, اور یہ اتنے فتنہ پرور ہیں, یہ اتنا دھونس اور رعب جما کے تمہارے سینے پر مونگ دھلیں گے, تمہاری ریاست میں رہیں گے اور تمہارے قوانین اور تمہارے اعلانوں کی بغاوت کریں گے, تو یہ ایسے بغاوت والے عناصر سے نپٹنے کے لیے ان مشرکین سے جو نہ اسلام قبول کرتے ہیں نہ قبول کر کے مکہ خالی کرتے ہیں اور دھونس جما کے مکہ کی ریاست میں رہ کے فتنہ پرور بننا چاہتے ہیں, ایسے مکہ کی سٹیٹ کے باغی عنصر کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے یہ حکم دیا جا رہا ہے. 4 مہینے کا پیریڈ دے دیا, اب نہ مانتے ہیں نہ جیتے ہیں نہ جینے دیتے ہیں, تو ایسے اگر تمہاری اسلامی ریاست کے احکامات کی خلاف ورزی کر کے تمہاری ریاست کے اندر فتنہ فساد کرنے پر, ارے ہر قوم اپنے باغیوں کے ساتھ ایسے ہی ڈیل کرتی ہے, یہ تو انٹرنیشنل لاز ہے, اللہ نے اس میں تو کوئی زیادتی نہیں کی, ملک کے باغیوں کے ساتھ ایسے ہی ڈیل کیا جا رہا ہے جیسے قرآن سکھا رہا ہے. تو لہٰذا ایسے ملک کے اور مکہ کی ریاست کے باغیوں سے نپٹنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ ان باغی مشرکوں کو جو تمہاری ریاست میں رہ کے حرم کی حدود کے اندر فتنے کی نیت سے رہتے ہیں, ان کو ان کی گھات میں بیٹھو, ان کا حصار لگاؤ, ان کو گھیرو, ان کو پکڑو, ان کو قتل کرو, یہ باقی ریاستوں کے پرامن مسلم نان مسلم ریزیڈنٹس کے لیے بات نہیں ہے. تو لہٰذا یہ سمجھنا, یہ جاننا ضروری ہے. اور یاد رکھیے گا, یہ صرف قرآن اور حدیث کی آیات کو مس انٹرپریٹ کر کے کچھ لوگوں کو قرآن کے خلاف اور دین اسلام کے امن والے پیغام سے خائف کیا جاتا ہے. ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھو, اب سمجھ آئے, اب میں پھر پڑھتی ہوں آئیں, اب دماغ آپ کو کھول کے پڑھیں, پھر آپ کو سمجھ آئے. پھر جب یہ حرام مہینے گزر جائیں تو ان مشرکین کو قتل کرو, جہاں پاؤ انہیں پکڑو, انہیں گھیرو, ہر گھات میں ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھو. اب سمجھ آ گئی ہے بات کی؟ اور اگر وہ بھی توبہ کر لیں, یعنی اس سٹیج پہ وہ بھی مسلمان ہو جائیں, تو کیا کرو؟ پھر بھی پکڑو؟ نہیں, نماز توبہ کرنے کے بعد کیا دو کام کریں؟ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, کیونکہ یہ دو کام ایک اسلامی ریاست میں کسی کے قبول اسلام کا اعلان ہے. کیسے پتا چلے گا کوئی اسلام قبول کر چکا ہے؟ کیسے پتا چلے گا کہ کوئی شخص مسلمان ہے؟ اسلام اور کفر میں حد فاصل نماز ہے.
مسلمان اور کافر میں فرق ترک نماز ہے. تو جب وہ توبہ کر لیں اور توبہ کر کے کیا دو کام کرنے لگیں, اپنے دین اسلام کی تصدیق کے سٹیمپس کیا ہیں, نماز قائم کریں اور زکاة دیں, تو انہیں چھوڑ دو. اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اور اگر مشرکین میں سے کوئی شخص پناہ مانگ کر تمہارے پاس آنا چاہے تو کیا کرو, اسے پناہ دے دو, یہ ہے میرا دین. اور اس آیت کے ساتھ اس دین کو ڈی فیم اور اس کی ریپوٹیشن خراب کی جا رہی ہے, جو کہہ رہے کہ ان کو 4 مہینے دو, ابھی اینڈ میں بھی یہ مسلمان ہوتے ہیں تو ان کو چھوڑ دو, اور یہ مشرک ہونے کے باوجود بھی تم سے پناہ مانگتے ہیں تو ان کو پناہ دے دو, جن کو تم نے 4 مہینے دیے اور پھر تمہاری ریاست میں دندنا رہے اور تم سے پناہ مانگے تو پناہ دے دو, یہ میرا دین ہے. اور اس دین کے خلاف ڈی فیم کیا جا رہا ہے. اور کوٹ کرنے والے بیچ میں سے وہ آیت فتنہ پرور کوٹ کر لیتے ہیں, انگلی پچھلی بھی تو کوٹ کرتے, پھر سارا کچا چٹھا کھل جاتا. اگر مشرکین میں سے کوئی شخص پناہ مانگ کر تمہارے پاس آنا چاہے تو اسے پناہ دے دو, یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے. یعنی تمہارے پاس آتا ہے اس کو پناہ دو, اور پناہ کر کے کیا کرو, پناہ دے کے اگر ابھی تک وہ مسلمانوں کے حال سے واقف ہو کہ ایمان کی طرف قائل نہیں ہوا تھا نا, تو اس کو اللہ کا کلام تمام حجت کے لیے سنا دو, پھر اسے اسی امن کی جگہ تک پہنچا دو. کیوں کرو یہ؟ یہ اس لیے, ذالک بانہم قوم لا یعلمون, ان کے پاس علم نہیں ہے نا اللہ کے کلام کا, ان کو پہچان اور پتہ نہیں اللہ کے احکامات کا. تو لہٰذا اگر امن مانگتے ہیں تو پھر ان کو امن دو, ان کو پناہ دو, ان کو وہ علم جو ان کے پاس نہیں ہے وہ ان کو اللہ کا کلام سنا دو, اور پھر یہ اگر پھر بھی نہیں مانتے تو پھر ان کو ان کی امن کی جگہ پر پہنچا دو. ان مشرکین کے لیے اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کوئی عہد آخر ہو کیسے سکتا ہے؟ یعنی تم ان کے ساتھ عہد رکھ کیسے سکتے؟ بچوں, سن لوگوں کے, جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا, تو جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو, کیونکہ اللہ متقیوں کو ہرگز پسند نہیں, اللہ متقیوں کو پسند کرتا ہے, مگر ان کے سوا دوسرے مشرکین کے ساتھ کوئی عہد کیسے ہو سکتا ہے؟ کہ حالانکہ مشرکین کا حال کیا ہے, اللہ تبصرہ فرما رہے کہ جب ان کا حال ہے کہ جب تم پر قابو پا جائیں تو نہ تمہارے معاملے میں کسی قرابت کا لحاظ کرتے ہیں اور نہ کسی معاہدے کی ذمہ داری کا. جیسے میں آپ کو ترجمے کے دوران بھی بتا رہی تھی کہ مشرکین مسلمانوں کے خلاف اپنے بغض, اپنی عداوت اور اپنی دشمنی میں اتنے شدید ہیں کہ مسلمانوں میں سے کوئی ان کے ہاتھ چڑھ جاتا ہے تو اس کا کیا حال کرتے ہیں, اور کیسے اس کی درگت بناتے ہیں, اور کیسے بری طرح سے اس کی خبر لیتے ہیں. کوئی امیر, غریب, کوئی حاکم, محکوم, کوئی مسلمانوں میں سے ان کے ہاتھ چڑھ جائے, انٹیروگیشن میں جو مسلمان ان کے ہاتھ چڑھتے ہیں, گوانتنامہ بے کی کیا داستانیں سنی نہیں ہیں؟ کسی رشتے کا, کسی عہدے کا, کسی پوزیشن کا کوئی لحاظ نہیں کرتے. اگر ہم عراق کی داستان دیکھیں تو بھی, جیسے میں آپ کو کہہ رہی تھی, عراق پر جب انہوں نے حملہ کیا اور صدام حسین ان کے ہاتھ آیا, کیا انہوں نے اس بات کا لحاظ کیا کہ ایک ریاست کا حکمران ہے, ایک ہیڈ آف دا سٹیٹ تھا؟ کسی عہدے کا لحاظ نہیں کرتے, کسی رشتہ داری, کسی تعلق کا رشتہ دار لحاظ نہیں کرتے. یہ مسلمانوں کے خلاف اپنے کینے میں, اپنے بغض میں, اپنی نفرت میں, اپنے قدورتوں میں بڑے شدید. تو اللہ اسی لیے کہہ رہے, یہ کسی عہدے اور کسی پوزیشن اور کسی عہد اور معاہدہ کا لحاظ نہیں رکھتے, تو تم ان کے ساتھ پھر اپنے وعدوں کا پاس کیوں کرتے ہو؟ وہ اپنی زبانوں سے تم کو راضی کرنے کی کوششیں کرتے ہیں مگر دل ان کے انکار کرتے ہیں, اور ان میں سے اکثر فاسق ہیں. انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی سی قیمت, کون سی قیمت؟ دنیا کے فائدوں کی قیمت قبول کر لی ہے, پھر اللہ کے راستے میں سدے راہ بن کے کھڑے ہو گئے. بہت برے کرتوت ہیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں. کسی مومن کے معاملے میں نہ قرابت کا لحاظ کرتے ہیں اور نہ کسی عہد کی ذمہ داری کا, اور زیادتی بھی ہمیشہ انہی کی طرف سے ہوتی ہے. یعنی مسلمانوں کو قائل کیا جا رہا ہے کہ مطلب ایسے بد عہد, ایسے بد لحاظ, ایسے سختی کرنے والے, تشدد کرنے والے, ایسے ظلم و زیادتی کرنے والے, ایسے جھوٹوں بےمانوں کے ساتھ تم وعدے رکھ کیسے سکتے ہو, معاہدے نبھا کیسے سکتے ہو؟ تمہیں اپنے معاہدے توڑنے ہیں, اور ویسے بھی زیادتی بھی وہی کرتے ہیں. لیکن اگر یہ بھی توبہ کر لیں, اگر یہ بھی توبہ کر لیں, اور توبہ پتہ کیسے چلے گا کہ ان کی توبہ سچی ہے؟ وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں, تو پھر کون ہے؟ وہ تمہارے دینی بھائی ہیں. اور جاننے والوں کے لیے ہم اپنے احکامات واضح کیے دیتے ہیں, اور اگر عہد کرنے کے بعد پھر یہ اپنی قسموں کو توڑ ڈالیں اور تمہارے دین پر حملے کرنے شروع کر دیں تو کفر کے علمبرداروں سے جنگ کرو, کیونکہ ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں, شاید کہ پھر تلوار ہی کے زور سے وہ باز آ جائیں. کیا
تم نہیں لڑو گے ان لوگوں سے جو اپنے عہد توڑتے ہیں اور جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک سے نکالنے کا قصد کیا تھا؟ بار بار یہ معاہدے توڑنے پر مسلمان کچھ تردد کا شکار ہو رہے تھے. نون مسلمز کو، مشرکین مکہ کو بھی مکہ کی بستی سے نکالنے کا فیصلہ کچھ مسلمان بھاری ہو رہا تھا. کیوں بھاری ہو رہا تھا؟ کیونکہ اگر آپ سمجھیں اور آپ جانیں تو اگر مکہ کی بستی کا اکنامک اور معاشی ڈھانچہ اگر ہم دیکھیں تو مکہ کی بستی کے سارے تاجر اور مکہ کی بستی کے سارے انویسٹرز اور مکہ کی بستی میں سارے مالدار لوگ مشرکی تھے، اور ان مشرکوں کے ساتھ وعدہ توڑ کر اور ان مشرکوں کو مکہ کی بستی سے نکال کر کس چیز کا امکان تھا؟ وہ جو آج ہم بھی آج امریکہ کی پپٹ بننے سے ڈرتے ہیں. ہاں نہیں بنیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم پہ سینکشنز لگ جائیں گی، ہم پہ معاشی تنگیاں لگ جائیں گی، ہمیں قرض نہیں دیے جائیں گے، ہے نا، اور ہمارے قرض کے سود کی شرح بڑھا دی جائے گی. تو بس مکہ میں بھی لوگوں کو، ان مشرکین کو مکہ سے نکالنے اور مشرکین سے معاہدے توڑنے میں کچھ منافقانہ عنصر کو یہی فکر تھی کہ اگر اصل انویسٹرز، اصل بزنس مین، اصل مالدار لوگوں کو مکہ میں سے نکال دیا گیا تو مکہ کی معیشت کلیپس کر جائے گی، مکہ کی ساری اکانومی کلیپس کر جائے گی. تو بس یہ ڈر تھا جس کی وجہ سے وہ مشرکین کے ساتھ معاہدے توڑنے، منافقوں کے اندر دلوں میں یہ ڈر تھا، اور پھر منافقوں کو مکہ کی معیشت اور مکہ کے مال اور مکہ کی مالی تنگی کی بھی فکر تھی. تو اللہ بار بار کہہ رہے کیا تم ان لوگوں سے نہیں لڑو گے جو اپنے عہد توڑتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ ابو سفیان نے اور مشرکین مکہ نے صلح حدیبیہ کا کیا ہوا عہد کیا 8 ہجری سے پہلے توڑا نہیں تھا؟ یہ تو اپنے عہد توڑتے ہیں. اور جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت پر مجبور کیا تو تم ایسے ان سے نہیں لڑو گے؟ اور زیادتی کی ابتدا بھی تو کرنے والے وہ ہیں، کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ اگر تم مومن ہو تو اللہ اس کا زیادہ مستحق کہ تم اس سے ڈرو، ان سے لڑو. اللہ تمہارے ہاتھوں سے انہیں سروا دلوائے گا اور انہیں ذلیل و خوار کرے گا اور ان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گا اور بہت سے مومنوں کے دل ٹھنڈے کرے گا اور ان کے قلوب کی جلن مٹا دے گا، اور جسے چاہے گا وہ توبہ کی توفیق بھی دے دے گا. مسلمانوں کو انکریج کیا جا رہا ہے، پہلے ان کی غلط رویاں، ان کے ظلم، ان کی زیادتیاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت پر مجبور کیے جانے کا ظلم اور زیادتی، اور پھر کہا گیا کہ نہیں لڑو نا، ان سے کیوں ڈرتے ہو؟ ان سے نہ ڈرو، اللہ سے ڈرو، ان سے ڈرو، ان سے لڑو، اور جب لڑو گے تو تمہارے ہاتھوں سے اللہ ان کے ساتھ کیا انجام کرے گا، اور جب تمہارے ہاتھوں سے تمہارے مشرک دشمنوں کا یہ حال ہوگا تو بہت سے مسلمانوں کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں گی اور مسلمانوں کے دلوں کی جلن بھی جو ہے وہ ٹھنڈی ہوگی. یہ کون سی آنکھیں ٹھنڈی اور کون سے دلوں کی جلن مٹنے کا تذکرہ ہے؟ آپ کو پتہ ہے مکہ کی بستی میں مشرکین مسلمانوں پر کتنا ظلم، کتنے ظلم کے پہاڑ ڈھاتے تھے، مارتے تھے، پیٹتے تھے، جلاتے تھے، گھسیٹتے تھے، کاٹتے تھے، بھوکے مارتے تھے، بلکتے تھے، سسکتے تھے، تڑپتے تھے مسلمان سنگلاخ چٹانوں پر اور صحراؤں اور وادیوں میں، لیکن اتنی عقوبتیں برداشت کرتے تھے. تو اب یہ مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ تم ان مشرکین، ان دشمنوں کا حال یہ کرو گے اور اللہ تمہارے ہاتھوں سے جب ان کو سزا دے گا تو وہ مسلمان جن کو یہ اذیتوں سے دوچار کرتے تھے پھر ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی. ظاہر دشمن کو اور اذیت دینے والے کو جب آنکھوں کے سامنے ان کا برا حال ہو اور ان پر ظلم ٹوٹے تو آنکھیں تو ٹھنڈی ہوتی ہیں نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ مسلمان جو اذیتوں کے پہاڑ ڈھائے جاتے تھے پھر ان کے دلوں کی جلن مٹے گی، ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوگی ان مشرکین مکہ کا حال دیکھ کر. تو لہٰذا ان مشرکین مکہ کے ساتھ لڑائی کرو. کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی تم چھوڑ دیے جاؤ گے؟ حالانکہ ابھی اللہ نے تو دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی راہ میں جان فشانی کی، رسول اور مومنین کے سوا کسی کو جگری دوست نہیں بنایا، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. مشرکین کا یہ کام نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کے مجاور بنے، در حالانکہ اپنے اوپر وہ خود کفر کی شہادت دے رہے ہیں، ان کے تو سارے اعمال ضائع ہو گئے اور جہنم میں انہیں ہمیشہ رہنا ہے. یہ اب وہ اگلی بات جو میں نے آپ کو بتائی تھی نا کہ خانہ کعبہ کے متولی کون سے لوگ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد، آپ کے جد امجد، آپ کے دادا، آپ کے پردادا، آپ کی پچھلی نسلیں، قریش مکہ، یہ سارے کے سارے لوگ یہ کیا تھے؟ یہ خانہ کعبہ کے متولی تھے.
اور یہ خانہ کعبہ کی نگرانی کرتے تھے، اس کی محافظت کرتے تھے، اس کی صفائی کا اہتمام کرتے تھے، آنے والے حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، ان کو پانی پلاتے تھے، ان کو ستو کھلاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد میں نام ہاشم کیوں پڑا تھا؟ کیونکہ ہاشین میم، ہاشمہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو توڑ موڑ کے ریزہ ریزہ ٹکڑے ٹکڑے کر دینا۔ یہ کیا کرتے تھے آپ کے جد امجد؟ بہت زیادہ روٹیاں پکائی جاتی تھیں اور وہ روٹیاں بنانے کے بعد ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ان کو سالن وغیرہ میں بھگو کر آنے والے حاجیوں کی طعام مہمان نوازی کے لیے پیش کرتے تھے یہ ہاشم قبیلے والے لوگ۔ اسی لیے ان کا نام ہاشم قبیلہ، بنو ہاشم، یعنی وہ روٹیوں کا سرید بنا کے اپنے حاجیوں کی مہمان نوازی کرنے والے۔ تو لہٰذا یہ اتنی دیر سے خانہ کعبہ کے متولی تھے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب ان مشرکین مکہ سے خانہ کعبہ کے متولی ہونے کی جو ذمہ داری تھی اور جو یہ عہدہ تھا، اس سے ان کو معزول کر دیا۔ کہا کہ نہ تم یہاں رہ سکتے ہو، نہ تم اگلے سال حج کر سکتے ہو، نہ تمہارے دور جاہلیت کے طریقوں سے آگے سے حج ہوگا۔ اللہ نے کہا کہ یہ تو مجاور بننے کے لائق ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ شرک کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اللہ کی مسجد کا مجاور، اللہ کی مسجد کی خدمت کرنے اور اللہ کی مسجد کا آباد کار کون نہیں ہو سکتا؟ شرک کرنے والا۔ اللہ نے جو قرآن میں کہا ہے نا کہ میری مسجدوں کو صاف رکھو، تو ان کو کس سے صاف رکھنا ہے؟ ان کو شرک اور بدعات سے بھی صاف رکھنا ہے، کیونکہ زائد کی روح سے واضح طور پر مشرکین شرک کرنے والے۔ اور آج ہمارے معاشرے میں کتنے مختلف طریقے سے شرک رائج ہیں، اور وہ سارے شرک کرنے والے مسجدوں کے آباد کار بھی ہیں اور مسجدوں کے خدمت گزار بھی ہیں، مسجدوں کی کمیٹیوں کے ممبران بھی ہیں۔ اللہ نے کہہ دیا نہیں، مسجدوں کے آباد کار، مسجدوں کے متولی اور مسجدوں کے مجاور وہ نہیں ہو سکتے جو مشرکین ہیں اور خود اپنے اوپر کفر اور اللہ کی نافرمانی اور شرک کی گواہی دیں۔ اللہ کی مسجدوں کے آباد کار، اللہ کی مسجدوں کے مجاور تو وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن کو مانیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں اور اللہ کے سوا کسی اور سے نہ ڈریں۔ کیوں؟ کیونکہ انہی سے یہ توقع رکھی جا سکتی ہے کہ یہ سیدھے راستے پر چلیں گے۔ اب جب مشرکین مکہ کو خانہ کعبہ کے متولی ہونے کی ذمہ داری ان سے چھین لی گئی، تو انہوں نے تو بڑا شور ہنگامہ مچایا اور انہوں نے تو ہیو اینڈ کرائی ریز کر دی۔ انہوں نے تو یہ کہنا شروع کر دیا کہ لو، ہم تو نسل در نسل اباؤ اجداد سے ہمارے باپ دادا حاجیوں کی خدمتیں کرتے رہے ہیں، ہم ان کو پانی پناتے رہے ہیں، ہم ان کو کھانے کھلاتے رہے ہیں، اور اب ہمیں، تم آ گئے مکہ کو فتح کرنے والے، تم آ گئے ہو ہمیں اس کی جو ہے وہ دستبرداری کرنے کے لیے اور ہمیں معزول کرنے کے لیے۔ تو اس پر اللہ نے یہ جو شور اور ہنگامہ اٹھایا تھا خانہ کعبہ کے ان قریش کے مشرکین متولیوں نے، اس کا جواب دیا، کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانا اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو اس شخص کے کام کے برابر ٹھہرا لیا جو ایمان لاتا ہے اللہ اور آخرت کے دن پر اور جو جہاد کرتا ہے اس کے راستے میں؟ نہیں، لا یستوون عند اللہ، یہ دونوں اللہ کے نزدیک برابر نہیں ہے، اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ نے وہ جو مشرکین مکہ کے جو متولی تھے قریش کے اور جو اپنے کفر پر جمے ہوئے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم ہی متولی اور مجاور ہونے کے لائق ہیں کیونکہ ہماری نسل در نسل ہم حاجیوں کی خدمت کرتے رہے، تو اللہ نے کہا کہ تمہارا خیال ہے یہ چند ظاہری کام کرنا اور پھر جہاد اور ایمان جیسا بڑا کام کرنے والا، یہ دونوں لوگ میری نظر میں برابر ہی ہیں؟ کوئی اللہ نے سمجھایا کیا ان کو؟ اللہ نے کہا کیا تم کچھ ظاہری مراسم عبودیت کو، کچھ ظاہری ریچولز کو تم بڑی نیکی سمجھتے ہو؟ مشرکین کے ہاں یہی بات تھی نا، کچھ ظاہری چیزوں کو نیکی سمجھ رہے تھے، ظاہری مراسم عبودیت کو نیکی سمجھ رہے تھے اور اصل نیکیوں کو بھلائے ہوئے تھے۔ کفر کرتے تھے، شرک کرتے تھے، نافرمانیاں کرتے تھے، حق تلفیاں، ظلم زیادتیاں کرتے تھے، اور ان کے نزدیک بس حاجیوں کو پانی پلانا بہت بڑی نیکی تھی۔ آج ہمارے معاشرے میں بھی یہ طریقہ ہے، دین کو ہم نے چند ریچولز کا نام بنا لیا ہے۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج دین ہے، ساری دنیا کے معاملات میں بےمانیاں، دھوکے، چوریاں، فراڈ، غصب، غبن، جو آج بس اوقات اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں نا، اتنی لمبی داڑھی رکھی ہوئی اور سب سے زیادہ رشوت لیتا ہے، یہی تو ہے۔ اس داڑھی رکھنے والے نے دین صرف داڑھی ہی کو شاید بنا لیا۔ یاد رکھیے گا، دین میں داڑھی ہے، داڑھی میں دین نہیں ہے۔ آج ہم نے داڑھی میں دین سمجھ لیا، یہی رویہ ہے پردے کا بھی۔ ہم سمجھیں کہ صرف پردہ ہی دین ہے،
اور صرف چہرے کو ڈھانپ لینا ہی دین ہے. ہاں یہ دین ضرور ہے لیکن سارے کا سارا دین اسی میں نہیں ہے. بہت سی نیکوکار ظاہرتاً ایک لبادہ اوڑے ہوئے دنیا کی ساری بدکاریاں اور حرام کرتی نظر آتی ہیں. بظاہرتاً نیک پرہیزگار نمازی روزے دار لوگ رشوتیں لیتے بیمانیاں کرتے کاروبار کے معاملات میں بدہدیاں کرتے خیانتیں کرتے نظر آتے ہیں. دین چند ریچولز کا نام نہیں ہے, دین چند مراسم عبودیت کا نام نہیں ہے. یہ اٹھک بیٹھک کرنا یا ایک چکر لگانا یا کچھ دنوں میں بھوکے پیاسے رہنا یہ صرف دین نہیں ہے. ہاں یہ دین کے فرائض ضرور ہیں لیکن یہ تو سب اصل دین کی تربیت کے طریقے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ان کا تذکرہ کر دیا. تمہارا خیال ہے حاجیوں کو پانی پلانا ہی بڑی بات ہے, اور تمہارا خیال ہے کہ حاجیوں کی پانی پلانا, حاجیوں کی خدمت کرنا, خانہ کعبہ کی مجاورت کرنا یہ جہاد اور ایمان جتنی بڑی بات ہے؟ نہ نہ, یہ دونوں اللہ کے نزدیک برابر تو نہیں ہے. اللہ کے ہاں تو انہی لوگوں کا درجہ بڑا ہے جو ایمان لاتے ہیں. وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور جہاد کرتے ہیں اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اپنی جانوں کے ساتھ. آج ایک دفعہ پھر جہاد اور ہجرت کی فضیلت, اللہ کے ہاں اس کا درجہ اور اللہ کی طرف سے اس کا انعام بتایا جا رہا ہے. کل ہم نے پڑھا تھا جہاد اور ہجرت کے لیے اللہ نے کیا کمنٹ کیا تھا, اولئک مومنون حقا, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں. ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اولئک مومنون حقا, اللہ نے کہا تھا یہی سچے مومن ہیں. اور پھر کل ہم نے اللہ نے کیا وعدہ کیا تھا, میں ان کو بخشش کا وعدہ کرتا ہوں, مغفرت من ربکم و رزق کریم. کل ہم نے یہ دیکھا تھا نا, آج دیکھیں, آج اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے ہاں بہترین بندے کون سے ہیں. اللہ کے ہاں پسندیدہ بندے وہی ہیں جو ایمان لاتے ہیں, جہاد کرتے ہیں, ہجرت کرتے ہیں. اللہ کیا کہہ رہا ہے ان کا درجہ میرے ہاں؟ کل تو مومنون حقا کا ٹائٹل ملا تھا, آج کیا ہے؟ اعظم درجات عند اللہ, بہت بڑے سب سے بڑے درجے ہیں اللہ کے پاس. اللہ کا قرب بھی مل رہا ہے, بلند درجے بھی مل رہے ہیں, رفتیں بھی مل رہی ہیں مومنوں کو, مجاہدوں کو, مہاجروں کو. اور کیا ہے؟ اولئک هم الفائزون, یہی کامیاب ہونے والے ہیں. جہاد, ایمان کے بعد جہاد اور ہجرت کامیابی کا نسخہ ہے. کون سی کامیابی؟ دنیا کی, موت کے وقت کی, قبر کی, حشر کی, پلسرات کی, اور پھر جنت کے بلند و بالا درجات کی. کیوں؟ کیونکہ جنت میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ہی باب الجہاد ہے, ایسا ہی ہے نا. اور پھر آپ نے کل فرمایا تھا میں جنت کے وسط میں, جنت کے باہر اور جنت کے بالا خانوں میں محلات کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کو جو ایمان لایا, جس نے ہجرت کی, جس نے جہاد کیا. کیونکہ آپ نے فرمایا تھا ایسے شخص نے کوئی نیکی نہیں چھوڑی اور اس نے کوئی گناہ کا کام نہیں چھوڑا, اور اس کی شفاعت میرے ذمے. تو یہ اللہ نے فرمایا اعظم الدرجات عند اللہ اولئک هم الفائزون. خوشخبری دیتا ہے ان کو ان کا رب. آگے کیا مل رہی ہے؟ اللہ کی طرف سے خوشخبری. کس چیز کی؟ اللہ کی رحمت. اور کیا؟ اللہ کی رضا مندی. اور کیا؟ باغات. کون سے باغات؟ نعیم مقیم. اچھا تھوڑی دیر کا ٹرپ ہوگا, 14 ڈیز کا ٹرپ ہے, 40 ڈیز کا ٹرپ ہے. خالدین فیہا ابدا, دنیا کی عارضی زندگی میں چھوٹی سی 20, 30, 35, 45 سال کی زندگی میں تھوڑی سی ہجرت کر لی, تھوڑا سا جہاد کر لیا, اس کے بدلے اتنا کچھ. اور اتنا کچھ کتنا؟ ہمیشہ کے لیے. خالدین فیہا, اچھا تمہیں یقین نہیں آیا, ابدا بھی کہہ دیا مزید. ایسے جیسے وہ یقین کے اوپر یقین کے لیے, خالدین فیہا, وہ ہمیشہ رہیں گے. اچھا کتنا ہمیشہ؟ ارے بھائی ابدا, ہمیشہ ہمیشہ وہی رہیں گے. ان اللہ عندہ اجر عظیم, ارے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اس سے زیادہ اللہ کے پاس ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. سمجھ آیا اجر کس کا؟ ایمان کے بعد جہاد اور ہجرت کا اجر. اب لسٹ بنائیں, کیا کیا ملا آج آپ کے سبق میں, کل کے سبق میں آپ نے آج پوری لسٹ بنانی ہے. آج کا سوال, ہاں ہجرت, ایمان کے بعد ہجرت اور جہاد سے ملنے والے درجات اور انعامات کیا ہیں؟ کل ٹائٹل ملا تھا مومنون حقا کا, آج کیا ملا ہے؟
اعظم درجات بہترین درجے ملے ہیں اللہ کا قرب ملا ہے فائزون بنے ہیں خوشخبریاں ملی ہیں رحمت الہی ملی ہے رضائے الہی ملی ہے قائم نعمتوں والی جنت ملی ہے ان سب میں ہمیشگی کی زندگی ملی ہے اور پھر بیونڈ دس اندہو اجر نظیم اس کے بیونڈ تم کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکتے اس کے پاس بہت بڑا اجر اللہ ہمیں ایمان عطا فرما اللہ ہجرتوں کی توفیق اور ہجرتوں کی آسانیاں عطا فرما یا ارحم الراحمین جہاد ہر طریقے ہر سطح ہر شعبے میں کرنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے یہ ہجرت اور جہاد کرنے کے لیے نا محبتوں اور ولایتوں کا پیمانہ تمہیں ذرا بدلنا پڑے گا اگر تمہاری وہی محبتیں ہوئیں اپنے لباسوں سے اپنے گھروں سے اپنے زیورات سے اپنے کاروباروں سے اپنے دھندوں سے اپنے حسن سے محبتیں کرتے رہے تو پھر تو کافی پارٹیوں کے لیے ہجرتیں کرو گے کمیٹی پارٹیوں میں ہجرتیں کرو گے پھر تو ڈیزائنرز کی ایگزیبیشنوں کے چکر لگاؤ گے یہ ذرا محبتوں کے پیمانے بدلو ولایتوں کے پیمانے نکلو ذرا بلند ہو جاؤ فائزون بننا چاہتے ہو ان در رب ہم جانا چاہتے ہو اب کیا کرو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تتخذوا آبا اکم و اخوانکم اولیاء کب انستحب الکفر علی الایمان کیوں ومن یتولا منکم فاولائک هم الظالمون اللہ اکبر آج تو ولایت کا پیمانہ میرے رب نے بڑا ہی کڑا کر دیا آج تو ولایت کا پیمانہ میں نے آپ کو شروع میں جب ولایت کا طریقہ بتایا تھا نا تو میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ولایت کا پیمانہ اللہ سمجھا دے گا جا کے لگ سمجھ جائے گی جب جائیں گے سورہ توبہ پہ بڑا ہی کڑا کر دیا میرے رب نے پیمانہ ولایت کا دورا لیجئے رشتے کتنے قسموں کے ہیومن ریلیشن شپس چار قسموں کے تھے نا سب سے پہلے معاملات دوسرا مدارات تیسرا مواسات یہ تین رشتے مسلمان سب کے ساتھ کریں گے میں بہت دفعہ الفاظ یہ یوز کرتی ہوں تاکہ یہ ذہن نشین ہو جائیں ڈرل ہو جائیں یہ تین ریلیشن شپ مسلمان سب سے کر سکتے ہیں نہیں کرنے ہیں کافروں فاسقوں فاجروں یہودیوں حنود سب کے ساتھ کرنے ہیں مسلمان یہ تھری ریلیشن شپس اور کرنے بھی کیسے ہیں احسن طریقے سے احسان سے حسن سلوک سے حسن اخلاق سے کرنے لیکن یہ چوتھا جو تعلق ہے نا موالات کا تعلق کیسا ہوتا ہے کیسے پتہ چلے موالات کیا ہوتے ہیں دہرائیں میں نے آپ کو پیمانے بتایا میں نے سورہ آل عمران سے ہم موالات کی بات کر رہے ہیں ولایت کا رشتہ وہ رشتہ جس میں محبت دل میں گہری رچ بس گڑ جاتی ہے دلی محبت ہو جاتی ہے اچھا دوسرا ولایت کے پیمانے کی کیٹیگری اور ڈیفرنسیشن کیسے ہوتی ہے کہ جس میں کسی کو راز بتائے جاتے ہیں بتانت کا تعلق سیکرٹس کی شیئرنگ کا تعلق تھرڈ پیمانہ ولایت کا یہ ہے کہ اس کو راز بتا کے اس سے مشورے کیے جاتے ہیں مشاورت کی جاتی ہے ایڈوائس لی جاتی ہے فورتھ بات یہ کہ اس کو کاپی کیا جاتا ہے وہ جیسا پہنتا ہے جیسے کھاتا ہے جیسے اڑتا ہے اس کو کاپی کیا جاتا ہے اور پانچواں جب فارغ ہیں تو پھر اس کے جو انٹرٹینمنٹ کے طریقے ہیں چاہے وہ میوزک سے انوائنڈ ہوتا ہے چاہے وہ فلم سے انوائنڈ ہوتا ہے تو اس کی انٹرٹینمنٹ کے طریقوں کو کاپی اور شیئر کیا جاتا ہے یہ پانچ طریقے اگر کسی کی ریلیشنشپ میں آ جائیں تو وہ طریقہ کون سا ہوتا ہے وہ ولایت کا تھا اب دہرائے اللہ نے پیچھے ہمیں سب سے پہلے کیونکہ احکامات سٹیپ لیڈر آتے ہیں نا آہستہ آہستہ آتے ہیں ہم نے شروع میں جب ہم نے ولایت کا معاملہ پڑھا تھا تو ہمیں اللہ نے کہا تھا کہ دیکھو کافروں سے ولایت نہ کرنا ہے نا کافروں سے کہا گیا تھا ولایت نہ کرنا ہے نا پھر اس کے بعد آگے اللہ نے کہا کہ دیکھو اہل کتاب سے بھی ولایت نہ کرنا یہودی عیسائی چاہے وہ پیپل آف دا بک ہیں اللہ اور اللہ کے نبی کو مانتے ہیں تم پہلے تو تینوں قسم کے تعلقات کر سکتے ہو لیکن یہ ولایت تم اہل کتاب سے بھی نہیں کرو گے پھر اس کے بعد اس سے ذرا آگے چلے تو اللہ نے کہا کہ منافقوں سے بھی ولایت نہ کرنا تمہارے ارد گرد تمہارے ماحول میں تمہارے معاشرے میں تمہارے انوائرمنٹ میں تمہیں کوئی نفاق کا رنگ کسی کے اندر نظر آئے گا نا تو کہیں یہ نفاق تو انفیکشیس ہے کنٹیجیس ہے ایک سے دوسرے کو لگنے کا امکان ہے تو منافقین سے بھی ولایت نہ کرنا کہیں تم ان کی تھالی کے ہی نہ چٹے بٹے بن جانا ان کے رنگ میں ہی نہ رنگے جانا
آج اللہ نے کیا کہہ دیا، دیکھو اگر تمہارے اپنے باپ اور تمہارے اپنے بھائی، یعنی اپنے گھر کے افراد، بھائی، ماں، باپ، بہن، بھائی، اولادیں اگر کفر کو ایمان پر ترجیح دیں، کفر کا مطلب کیا تھا وہ یاد کریں، میں نے آپ کو سورہ بقرہ میں بتایا تھا، ابا، اللہ کے احکامات کا انکار، اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں اللہ کی نافرمانی کو ترجیح دیں، اللہ کی باتیں نہ ماننا پسند کریں اللہ کی باتیں ماننے کے مقابلے میں، تو اپنے پھر ایسے ماں باپ بہن بھائیوں کو بھی اپنی ولایت کا معاملہ نہ کرنا، بہت کڑا پیمانہ ہے ولایت کا۔ اسلام اور کفر میں ایک فرق کا پیمانہ کیا تھا؟ نماز۔ مسلمان اور کافر میں ترک نماز کا ترک کا، سمجھ آیا ولایت کا پیمانہ؟ آج کے معاشرے میں پھر کس سے ولایت کرنی ہے اور کس سے نہیں کرنی؟ ترک صلات کرنے والے سے ولایت نہیں ہوگی، نماز ترک کرنے والے، زکات ترک کرنے والے، اللہ کے احکامات کی نفی کرنے والے، حدود الہی سے تجاوز کرنے والے کے ساتھ باقی سب کچھ ہوگا لیکن ولایت نہیں ہوگی، اس سے مشاورت نہیں ہوگی، اس سے سیکرٹس نہیں شیئر کیے جائیں گے، اسے دلی محبت، دلی لگاؤ نہیں ہوگا، اس کو کاپی نہیں کیا جائے گا اور اس کے طریقوں کو اپنایا نہیں جائے گا، اس کے رنگ ڈھنگ اختیار نہیں کیے جائیں گے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، یہ ایمان کو بچانے کا سب سے ایفیکٹیو آزمودہ نسخہ ہے۔ کفر کا مطلب صرف بت پرستی نہیں ہے، یہ ہم بہت دفعہ سمجھ چکے ہیں، کفر کا مطلب ہے اللہ کے احکامات کا انکار، نماز پڑھنے کا احکام کیا ہے کفر ہے، زکات دینے کا انکار کیا ہے کفر ہے، اللہ کا پسندیدہ وضع کردہ لباس پہننے کا انکار کفر ہے، اللہ کے احکامات کی نفی کرنا، حدود اللہ سے تجاوز کرنا، حلال حرام رزق حرام کا اہتمام کفر ہے۔ تو لہذا اگر تمہارے اپنے بھائی بہن، تمہارے ماں باپ بھی اگر اللہ کی نافرمانی کی حالت کو اللہ کی فرما برداری پر ترجیح دیں تو پھر ان کے ساتھ ولایت نہ کرنا۔ تمہارے اپنے رشتہ داروں، تمہارے اپنے ماں باپ بہن بھائیوں، ان کا پہننا، ان کا کھانا، ان کا اوڑھنا، ان کے زندگی کے طریقے، ان کے خوشی غمیوں کے طریقے، ان کے فکر معاش کے طریقے اگر اللہ کے احکامات کی نفی کے مطابق ہیں، اگر وہ ترک صلات کرنے والے ہیں، تو پھر ان سے مشورے نہ لینا، ان کو اپنے راز نہ بتانا، ان کے طریقوں کو کاپی نہ کرنا۔ میں آپ کو اگر چند مثالوں سے بتاؤں تو آپ دیکھیں کہ یہ کیوں روکا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ دو بہنیں ہیں، بس اوقات کئی دفعہ دونوں بہنوں میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، حالات فرق ہے، ماحول فرق ہے، علم فرق ہے، دل کی حالت فرق ہے۔ کیا خیال ہے مکہ مدینہ میں یہ نہیں ہوا تھا؟ کچھ لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے تھے، کچھ کفر پہ پرسسٹ کیے تھے۔ آج کے دور میں بھی یہ فرق رہے گا۔ ایک بہن ہے جو دنیاوی لباس پہنتی ہے، سلیو لیس پہنے ہیں، جینز، ٹاپ، شارٹس پہنے ہیں۔ اب ایک دوسری قرآن پڑھنے والی بہن ہے جس کے دل کی دنیا ہی بدل گئی، جس کی سوچ کا زاویہ ہی بدل گیا۔ وہ ایک دن سورہ احزاب پڑھ کے، سورہ نور سن کے جاتی ہے اور اپنی اس ماڈل بہن سے مشورہ کرتی ہے، بتا میں نقاب لوں کہ نہ لوں، اس مشاورت کے جواب میں کیا جواب ملے گا، اللہ کی فرما برداری کا یا اللہ کی نافرمانی کا؟ ایک بھائی ہے، وہ سورہ بقرہ کے سود کے احکامات پڑھ کے دل بدلتا ہے، سوچ بدلتی ہے، دل لرز کے رہ جاتا ہے اپنے سودی کاروبار کی زندگی پر۔ لیکن ایک بھائی ہے، وہ قرآن کے قریب بھی نہیں گیا، وہ سود کی تھالی کا چٹا بٹا خود کے ایک ایک سودی کاروبار میں اس کا ایک ایک اس غرق اور ڈوبا ہوا۔ یہ قرآن کا طالب علم بھائی اسے جا کے مشورہ کرتا ہے، بتا میں سودی کاروبار میں کیا کروں، کیا مشورہ ملے گا، اللہ کی اطاعت کا؟ تو یہ سارے شعبوں میں ایسا ہی ہے۔ اللہ نے کہہ دیا کہ اگر تمہاری اپنی ماں، تمہاری اپنی بہن، تمہارا اپنا بھائی، تمہارا اپنا باپ، تمہاری اپنی بیٹی بیٹا بھی اگر اللہ کی نافرمانی کے مطابق کھاتے ہیں، پیتے ہیں، پہنتے ہیں، اوڑھتے ہیں،
بدتیں کرتے ہیں شرک کرتے ہیں خوشی غمی شادیاں بیاں منگنی رسومات اللہ کی نافرمانی کے طریقوں کے مطابق کرنے کو ترجیح دیتے ہیں نا تو پھر اپنے ذاتی معاملات میں مشورے ان سے نہ لینا گائیڈنس ان سے نہ لینا اپنے پرائیویٹ سیکرٹ افیئرز ان کو مت بتانا ان کو کاپی نہ کرنا اگر وہ سالگرائیں برپا کرتے ہیں اگر وہ فوٹو شوٹس کرواتے ہیں اگر وہ اسراف اور ریا اور ضیاء کر کے اپنا مال اپنے ان ڈیزائنر جوڑوں اور ان تمام چیزوں میں یا وہ اپنے جہیز کا اہتمام کرتے ہیں ان کو کاپی نہ کرنا ان کو فالو نہ کرنا تمہارا دین بھی بگاڑیں گے تمہاری دنیا بھی بگاڑیں گے تمہاری زندگی بھی بگاڑیں گے تمہاری قبر اور عاقبت کو سنوارنے نہیں بگاڑنے کا ذریعہ بنیں گے اس اعظم و درجات سے اس نعیم و مقیم سے محروم کرنے کا ذریعہ بن جائیں گے ہاں یہ تمہارے ماں باپ بہن بھائی ہیں ان کی خاطر بھی کرو ان کی تواضع بھی کرو ان کی خدمتیں بھی کرو ان کی غم گساریاں بھی کرو ان کی مدد بھی کرو ان کے لاڈ پیار بھی کرو ان کی معاونت بھی کرو ان کے زخموں پر مرہم بھی رکھو ان کی خوشیوں میں بھی شامل ہو ان کے دکھوں میں بھی شامل ہو ان کے ساتھ اخلاق بھی اچھے کرو ان کے ساتھ معاملات بھی اچھے کرو ان کو تعلیم بھی دو ان کو خلوص بھی دو اخلاص بھی دو ایثار بھی دو سب ہی کچھ کرو ان کو ساتھ اپنے قافلے میں شامل کرنے کی کوشش بھی کرو ان کو چھوڑ نہ دو لیکن ان کی پٹی پہ نہ چلنا ان کے مشورے نہ ماننا اور ان سے مشاورتیں نہ کرنا آج کی زندگی کے لیے میرے اور آپ کے دین کی حفاظت کے لیے اللہ نے بڑا خوبصورت اصول سکھا دیا مشاورت انہی سے کرنا جو ایمان اور اللہ کی اطاعت پر جمے اور ٹٹے اللہ ہمیں ان پیمانوں کو اپنا پیمانہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ پیمانہ محبت کا اور ولایت کا درست کرنے کے بعد اب پھر ہمیں اپنے پیمانے کو پرکھنا سکھایا اچھا میں نے تمہیں ولایت کا پیمانہ تو بتا دیا جو گو ہیڈ اب ذرا پرکھو تو صحیح اپنے آپ کو میں نے تو تمہیں بتا دیا کہ ولایت کا پیمانہ کیسا ہوگا جاؤ ذرا پرکھو اپنی محبتوں کے پیمانوں کو ذرا جانچو ناپو پرکھو قل کہہ دیجئے ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیراتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون قساطها و مساکن ترزونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا ویٹ کرو پھر بڑا خوبصورت پیمانہ اللہ نے سکھا دیا پہلے اللہ نے حکم اور میرٹ سکھایا پرائیورٹی سکھائی اور اب کہا پرکھو تم اس پیمانے پر کتنے کو پورے ہو ساری جو محبوب چیزیں ہیں نا سبھی کو اللہ نے منشن کر دیا پیچھے بھی آیا تھا زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث جو دل پسند چیزیں تھیں ان کا تذکرہ جو محبوب چیزیں تھیں ان کا تذکرہ جو ٹیمٹنگ اٹریکٹیو لیوکریٹیو چیزیں تھیں ان کا تذکرہ اب یہاں پہ وہی کہا جا رہا ہے وہاں پہ صرف اللہ نے کہا تھا یہ میں نے تمہارے لئے ٹیمٹنگ بنائی ہیں اب اللہ نے کہا کہ یہ جو تمہاری ساری محبوب چیزیں ہیں ان کو ذرا پرکھو یہ چیزیں تمہیں تین چیزوں سے زیادہ محبوب تو نہیں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر اللہ کی راہ میں جہاد سے اگر یہ ساری کے ساری فہرست تمہیں زیادہ محبوب ہے تو پھر بس اپنے ایمان کی خیر مناؤ بھی بیٹھو پھر انتظار کرو ابھی تمہارا نتیجہ نہیں آیا ویٹ کرو تمہارے ساتھ اللہ کرتا کیا ہے ابھی تمہارا ریزلٹ پر لیٹر آن ہے وہ جو اجر و نظیم اور وہ نعیم و مقیم اور اولائے کا مومنون حقہ شکہ والا سین تمہارے لیے کوئی نہیں ہے تم ابھی جسٹ ویٹ لیکن اللہ نے ایک بات بتا دی اگر تمہارے محبت کا پیمانہ ابھی اس لیول پر نہیں اترا تو پھر ایک بات تو اللہ کی طرف سے ختمی ضرور ہے میں پھر ایسوں کو فاسق سمجھتا ہوں اور پھر فاسقوں کو میں ہدایت سے محروم کرتا محبتوں کا پیمانہ درست کرنا اس لیے اتنا ضروری کیونکہ ایمان کے لیے لازم کیا ہے کتاب الایمان میں ہم نے ایمان کے پیمانے پڑھے تھے نا ایمان کا پہلا پیمانہ قرآن کہتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان لانے والا تو وہ ہوتا ہے کہ اللہ کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو جاتی ہے بخاری میں آتا ہے کہ ایمان کی تکمیل کیسے ہوتی ہے من احب للہ وابغض للہ وآت للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان
جو محبت بھی اللہ ہی کے لیے کرتا ہے، بغض بھی اللہ ہی کے لیے رکھتا ہے، دیتا بھی اللہ کے لیے ہے، روکتا بھی اللہ کے لیے، یہی شخص اپنا ایمان مکمل کرتا ہے۔ تو گویا اللہ کی محبت اور اللہ کی خاطر محبت، یہ ایمان کا پہلا پیمانہ ہے قرآن اور حدیث کے حوالے سے۔ اور پھر اگلا پیمانہ حدیث تو رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو سب سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں۔ حضرت عمر نے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے سب سے زیادہ عزیز ہیں سوائے میری جان کے۔ آپ نے کہا عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ حضرت عمر نے فوراً کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سے آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں۔ آپ نے کہا عمر آلان اب تیرا ایمان مکمل ہوا۔ یہ ہے پیمانہ دوسرا ایمان کا۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ تمہیں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کا نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دیکھ کر بھیجا گیا ہوں۔ یہ ہے ایمان کا پیمانہ۔ اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو جائے۔ یہاں کہا جا رہا ہے کہ دیکھو تمہارے ماں باپ اور تمہارے بھائی بہن تو تمہیں کہیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جہاد سے زیادہ محبوب نہیں ہوں گے؟ کیا خیال ہے ایسے ہے؟ ماں باپ بہن بھائیوں کی محبت واقعی بڑی شدید محبت ہے۔ ماؤں کی محبت، باپوں کی محبت اللہ خود ڈالتا ہے، اللہ اس کو پسند بھی کرتا ہے، لیکن اللہ کہتا ہے اس کو میری محبت پہ غالب نہ کرنا، یہی تو امتحان ہے۔ اس کو میری محبت، ارے کیا دیکھا نہیں تھا حضرت عبیدہ بن جراح نے کیا کیا تھا؟ باپ کے دو ٹکڑے کر دیے تھے، حضرت مصعب بن عمیر نے بھائی کو قتل اور دوسرے بھائی کو قیدی کروا دیا تھا۔ یہ محبتوں کا پیمانہ تھا جو بدر میں ثابت ہو گیا تھا۔ ماں باپ کی محبت، بہن بھائیوں کی محبت بہت دفعہ اللہ کی محبت سے آگے بڑھتی نظر آتی ہے معاشرے میں۔ اللہ کی محبت ان محبتوں کے مقابلے میں کم ہوتی نظر آتی ہے۔ چھوٹی سی مثال میں آپ کو ایک نارمل ڈے ٹو ڈے لائف کی دوں۔ امی اور بہن مہینے کے بعد ملاقات کے لیے آتی ہیں، اور ماں اور بہن کی ملاقات کا وقت ہے، کب شب چل رہی ہے، اذان ہوتی ہے، اذان ہو گئی، نماز کا وقت ہو گیا، چلو جلدی جلدی چار فرض پڑھ لیں۔ کیا بتائیں، یہ جملہ بہت کامن نہیں ہے؟ ماں اور بہن کی ملاقات کے وقت اپنی نماز میں جلدی جلدی کرنے کا تصور کیا عام نہیں ہے؟ نماز کس کی ملاقات تھی؟ یظنون انہم ملاقو ربہم، وہ جو رب کی ملاقات ہے اس کو چھوٹا کر دینا اور ماں اور بہن کی ملاقات کو لمبا کر کے اور اس کے لطف کو محسوس کرنا، اس میں سرور پانا، اس میں محظوظ ہونا، اس کو لمبا کرنے کی کوشش کرنا اور رب کی ملاقات میں وہ سرور، وہ کیف نہ ہونے کی بنیاد پر اس کو چھوٹا کرنے کی خواہش ہونا، یہ کیا ہے؟ اللہ کی محبت پر ماں اور بہن کی محبت غالب آ گئی کہ نہیں آئی؟ اچھا، اللہ نے کہا کہ اگر تمہارے وہ ابناؤکم، تمہارے بچوں، تمہارے بیٹوں کی محبت، ارے اولادوں کی محبت تو بڑے بڑوں کے پاؤں کی زنجیر بن جایا کرتی ہے، دیکھا ہے کہ نہیں؟ بہت بڑی آزمائش ہے اولاد، وہ تو اللہ نے کہا ایک انما اموالکم واولادکم فتنہ۔ بڑے بڑے تہجد گزار، بڑے بڑے دین کے مبلغ، بڑے بڑے دین کے عالم بچوں کی شادیوں کے وقت بچوں کی آرزوؤں کی رو میں بہہ جاتے ہیں۔ بڑوں بڑوں کے ایمان ہلتے دیکھیں؟ بچوں کا دل ہے مہندیاں برپا کرنے پہ، بچوں کا دل ہے ڈھولکیاں مائیوں برپا کرنے پہ۔ بہت بڑی ایک عالمہ ماں کے قدم اس بچے کی خواہش کے پیچھے پلٹ جایا کرتے ہیں۔ بیٹی کی آرزو ہے جہیز لے کے جانے پہ، بڑی دیندار تہجد گزار ماں کے قدم پھسل جاتے ہیں۔ یہ تو بڑی کامن سی بات ہے۔ بچوں کے پیچھے تو بڑے بڑے پاپڑ بیل جاتا ہے انسان اللہ کی۔ آج آدھا معاشرہ جو ہمارے معاشرے میں حرام کھا رہے ہیں، آدھے مرد جو آج سے رشوتیں لے رہے ہیں اور بیمانیاں کھا رہے ہیں، وہ کس کے پیچھے؟ اپنے بچوں کو اعلیٰ سکولوں میں پڑھانے، اپنے بچوں کو باہر کی یونیورسٹیوں میں پڑھانے کے پیچھے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اولادوں کی محبتیں غالب آ جاتی ہیں، اولادوں کی محبتوں میں اولادوں کو راضی کرنے کے چکر میں اللہ کی ناراضگی مول لے لیتے ہیں، اولادوں کو منانے کے چکر میں اللہ کو خفا کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی محبت پر اولادوں کی محبت غالب آ گئی۔ رشتہ داروں کی محبت، معاشرہ بھرا پڑے،
اپنی برادری کو اپنے رشتہ داروں کو اپنے قرابت داروں کے سوالوں سے بچنے کے لیے اللہ کے سوال کی فکر ہی نہیں رہتی. سہیلیاں کیا کہیں گی, برادری کیا کہے گی, برادری پوچھے گی تو کیا جواب دیں گے, اللہ کے سوال کا فکر نہیں رہتی, برادری کے سوال کی فکر رہ جاتی ہے. برادری کی ناراضگی کی فکر ہو جاتی ہے, اللہ کی ناراضگی کی فکر نہیں رہتی. برادری کو راضی کرنے کی خواہش ہو جاتی ہے, اللہ کو راضی کرنے کی خواہش کم ہو جاتی ہے. یہ محبتوں کا پیمانہ بدلا ہے اور کیا ہے. اموال انہیں قطع رفتموہا, یہ مال جو تم کماتے ہو, مالوں کی کمائیاں, تجارتیں, یہ بزنس ڈیل. بہت سے دفعہ لوگوں کو باجماعت نماز میں کیا رکاوٹ. آج بہت امپورٹنٹ ایک کلائنٹ آ رہا ہے, اس کے ساتھ میٹنگ ہے. کلائنٹ کی میٹنگ جس نے کانٹریکٹ دینا ہے, جس نے ایک ڈیل دینی ہے, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتی ہے, اور باجماعت نماز سیکنڈ پریفرنس بن جاتی ہے. کہیں ترقی, کہیں پروموشن, کہیں کوئی جاب, وہ سب آگے نکل جاتا ہے. باس کی رضا مندی زیادہ ہو جاتی ہے اللہ کی رضا مندی کے مقابلے میں. یہ سب کیا ہے؟ آج ہمارے معاشرے کا مرد, آج ہمارے معاشرے کا مرد نہ با جماعت نماز کا وقت رکھتا ہے, نہ تبلیغ, دعوت, جہاد کا تصور اس کی زندگی میں موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو اپنے کاروباروں کی فکر ہے, اس کو اپنی تجارت کی فکر ہے. میں دعوت اور تبلیغ میں نکل گیا, پیچھے سے میری دکان کا کیا ہوگا, پیچھے سے میرے بزنس کا کیا ہوگا. میں جہاد اور تبلیغ کے ساتھ ملوث ہو گیا, میری پروموشن رک جائے گی, میری ریڈ ٹیپ لگتی لگتی رک جائے گی. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ مال جو تم کماتے ہو اور یہ تجارتیں جن کے بند ہو جانے سے, جن کے ٹھپ ہو جانے سے تم ڈرتے ہو. وَمَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا, یہ مسئلہ کسی دوسرے صنف نازک کا ہے. یہ خواتین کی محبت ہے. مردوں کو ان کے کاروبار اور ان کو مال زیادہ محبوب ہیں. خواتین اسلام کے گلے کا توک, ان کی پاؤں کی زنجیر, ان کے گھر, یہ جو گھروں کے ساتھ چمٹی بیٹھی ہیں. آؤ قرآن سمجھو, آؤ حدیث پڑھو. نہیں, ماسی کے آنے کا وقت ہے, نہیں صفائی کا وقت ہے. آدھی زندگی ان گھروں کو سجانے, بنانے, سنوارنے. مہینے میں ایک دفعہ تو شینڈلیئر صاف ہوتے ہیں, پھر ایک دن میں گہری کیوریوز اور کرسٹلز کو دھلواتی ہوں, ایک دن صوفے ٹپیسٹری صاف ہوتے ہیں, ایک دن میں گروسریز کرتی ہوں, ایک دن میں باہر کی ساری گلیاں ہفتے میں ضرور دھلواتی ہوں. کم از کم ٹوائس اے ویک تو جالے ضرور ہی اتریں گے. کریں صفائی, نسمان ہے طہارت, لیکن ان گھروں کو سجانا, بنانا, بھرنا, سنوارنا, اور پھر سنوار بنا کے لوگوں کو ڈیمونسٹریٹ کرنا, یہی زندگی بن گئی. بس وہ گھروں سے ایسے چمٹی پڑی ہیں, بس یہ دنیا کے گھر کو جنت بنانے کے چکر میں وہ اصل جنتوں کے گھروں کو بھلا دیتی ہیں. یہ مساکن ترزونہا, یہ گھر جو تمہیں بڑے ہی اچھے لگتے ہیں, یہ گھر جو تمہارے بڑے محبوب گھر ہیں, اگر یہ گھروں کی محبت گھر کی دیوار کو زیادہ خوبصورت سی ایک تصویر لگی ہوگی تو ٹھیک ہے. حدیث کہتی ہے کہ خیر تصویریں نہیں لگانی چاہیے, لیکن میرا گھر تو خوبصورت لگے گا, میرے ڈرائنگ روم کی ٹور تو نکل آئے گی اگر میں خوبصورت سی ایک وہ بت رکھ دوں گی, ایک سٹیچو رکھ دوں گی, ایک تصویر لگا دوں گی. رنگ ہی نہیں آنا ڈرائنگ, کیا یہ بے وقوفوں والی بات, احمقوں والی بات کرتے ہیں. ڈرائنگ روم میں پینٹنگ نہیں ہوگی کسی کی خوبصورت سی تو ڈرائنگ روم کی کیا خاک شکل نکلے گی. یہ کیا ہے؟ وہ ڈرائنگ روم, وہ گھر مجھے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے زیادہ محبوب ہو گیا. اس کی سجاوٹ, اس کا بناؤ, اس کا سنگار, اس کی آرائش, اس کی ڈیمنسٹریشن اور ایگزیبیشن میری زندگی کا محور مرکز ہو گئی. نہ تبلیغ کا ٹائم, نہ اشاعت کا ٹائم, نہ جہاد کا ٹائم, نہ دعوت کا حصہ. اگر یہ تمہاری محبتوں کے پیمانے ایسے ہیں کہ تمہیں اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جہاد سے زیادہ محبوب ہیں, تو پھر ویٹ کرو. کب تک ویٹ کریں؟ حتی یاتی اللہ بے امری, یہاں تک اللہ تمہارا فیصلہ لے, یہاں تو تمہاری موت کا فیصلہ آ جائے گا, خود ہی تمہیں پتا چل جائے گا کہ تمہارے ساتھ معاملہ کیا ہونے والا ہے. واللہ لا یہد القوم الفاسقین, ایک فیصلہ تو اللہ نے بتا دیا کہ اگر اپنی محبتوں کا پیمانہ درست نہیں کرو گے, اپنی ولایتوں کا اور محبتوں کا پیمانہ درست نہیں کرو گے, تو پھر اللہ کے سامنے یہ فسق ہے,
یہ اللہ کی نافرمانوں کا رویہ ہے. اور پھر ایک بات تو اللہ نے بتا دی, ایک امر تو اس نے بتا دیا کہ میری نظر میں جو فاسق ہیں پھر فاسقوں کو تو میں ہدایت سے محروم کر دیتا ہوں. اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں منافقین اور فاسقین کی صفات کو سمجھنے, ان سے پرہیز اور اجتناب کی توفیق عطا فرما دے. اللہم انی اسالک حبک و حب من یحبک و عمل الذی یبلغنی حبک. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.